माहे रमजान यूं आ गया, बनके रहमत ये फिर छा गया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वस्सलात वस्सलाम अला इबादिही अल्लज़ीन इस्तफा खुसूसन अला अफ़ज़लिहिम व ख़ातम नबीयीन محمد الامین وعلى آله وصحبه اجمعین اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون صدق الله العظيم وعن سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان فقال يا أيها الناس فقد أظلكم شهر عظيم شهر مبارك شهر فيه ليلة خير من ألف شهر جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا الى الاخر رواه البيهقي في شعب الايمان رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين میں نے ابھی آپ کو वो छः आयात पढ़कर सुनाई हैं। इन पर सूरह बकरा का 23वां रुकू मुश्तमिल है और एक एतबार से ये पूरे कुरान में मुनफरिद है कि इसमें अल्लाह दीन इस्लाम के जो पांच अरकान हैं आपको मालूम है, उनमें कलमे शहादत है, नमाज है, रोज़ा है, ज़कात है, हज है। तो इनमें से एक रुकन जो है सयाम रोज़ा, उसके बारे में उसके जुमला अहकाम, इब्तदाई अहकाम क्या थे, तकमीली अहकाम क्या थे, फिर उसकी हिकमतें दर्जा बदर्जा,
روزہ محض روزہ ہوتا تو اس کی حکمت کیا تھی، مقصد کیا تھا، اور روزے کے ساتھ رمضان مبارک کا پروگرام قیام اللیل کو شامل کیا گیا تو اس کا مقصد کیا ہے، اس کا مطلوب کیا ہے، اس کا مقصود کیا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ایک مقام پر آ گئی. نماز کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ اس کا حکم تو بے شمار جگہ آیا ہے، لیکن احکام وضو کے حکم کہیں اور ہیں، نماز سفر کی اس کا حکم کہیں اور ہے، نماز خوف کا حکم کہیں اور ہے. تو مختلف معلوم ہوتا ہے کہ وہ اور اوقات جو ہے نماز کے وہ مختلف مقامات سے اخذ کیے گئے ہیں. کسی ایک جگہ پر تفصیل کے ساتھ پانچ جو نماز کے اوقات ہیں وہ موجود نہیں ہیں. تو اس اعتبار سے وہ قرآن مجید کے اندر وہ معاملہ جو ہے منتشر ہے. اسی طرح زکوٰۃ کا معاملہ ہے کہ زکوٰۃ کا حکم تو بے شمار مرتبہ آیا ہے، اس کے احکام قرآن میں نہیں ہیں. اس کا نصاب کیا ہے، کس کے ذمے زکوٰۃ واجب ہے، اس کا پھر اس کی کیا ریشو ہے، کیا نسبت ہے، کیا مقدار ہے، کہیں نہیں. یہ احادیث سے. حج کا معاملہ ہے تو وہ بھی کم سے کم دو مقامات پر، بلکہ اس سے زائد مقامات پر آپ کو اس کا ذکر ملے گا. مکی صورتوں میں بھی ہے، سورہ حج، اس میں دو رکوع مسلسل ہیں. پھر مدنی صورتوں میں سے سورہ بقرہ، اس کے بعد جو ہے 23 رکوع کے بعد 24 اور 25 رکوع پورا جو ہے وہ حج کے مناسک پر مشتمل ہے. اس سے کچھ پہلے جو ہے وہ سعی بین الصفا والمروہ جو ہے اس کا ذکر 20 رکوع کے آخر میں آ چکا ہے. حج کی فرضیت کا حکم جو ہے وہ سورہ آل عمران میں ہے. لیکن یہ کہ یہ صوم کی عبادت جو ہے، جو کہ خود ایک رکن ہے اسلام کا، اس کے معاملے میں یہ 6 اتنی جامع ہیں کہ اگر ان کو انسان سمجھ لے تو کل معلومات جو ہے صوم کے بارے میں جو مطلوب ہیں وہ اس کو حاصل ہو جائیں گے، اس کے احکام بھی، اس کی حکمتیں بھی. تو اسی حوالے سے آج ان پر گفتگو ہوگی، لیکن درس کے انداز میں نہیں، بلکہ میری اپنی گفتگو کے دوران ان آیات کا حوالہ آئے گا تو میں چاہوں گا کہ آپ اس وقت بھی اپنی نگاہیں جو ہیں اس کے ٹیکسٹ کے اوپر مرکوز کریں، تاکہ آپ کے ذہن میں جو ہے یہ مضامین آیات کے الفاظ کے ساتھ ایسوسیشن قائم کر کے محفوظ ہو جائیں. اچھا، اس کے علاوہ پھر میں نے وہ خطبہ پڑھا ہے، بلکہ اس کے ابتدائی کلمات صرف پڑھے ہیں، جس کے بارے میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بیان کیا کہ حضور نے ہمیں یہ خطبہ ارشاد فرمایا شعبان کے آخری دن. تو یہ گویا کہ اس مناسبت سے آج ہمارا اس خطبے کو پڑھنا جو ہے بہت ہی موضوع ہے، اس لیے کہ یہ خطبہ جو ہے آج، جیسا کہ میں نے عرض کیا، ہو سکتا ہے بلکہ غالب امکان اسی کا ہے کہ آج شعبان کا آخری دن ہے. تو گویا کہ ہم حضور کے نقش قدم کی پیروی کرتے ہوئے، آپ کی سنت پر عمل کرتے ہوئے، ہم اس وقت اس خطبے کو پڑھیں گے. یہ خطبہ جو ہے اس کا مکمل ترجمہ جو تازہ ایشو ہے ندائے خلافت کا، اس میں سرورق پر درج کر دیا گیا نمایاں طور پر. پھر ہم نے ایک 4 کی حیثیت سے کتابچے کی شکل میں بھی اس کو شائع کیا ہے. بدقسمتی سے اس کا اہتمام نہیں ہو سکا کہ وہ یہاں سب کے لیے پیش کیا جاتا، لیکن یہ کہ کچھ نہ کچھ نسخے اس کے یہاں آئے ہیں، اس میں بھی یہ پورا خطبہ درج ہے. پھر ایک ناشر نے، جن کا تعلق ایسے تنظیم اسلامی کے ساتھ ہے، اس کو خوبصورت انداز میں شائع کیا ہے 4 کو، لیکن اس کی انہوں نے قیمت رکھی ہے کہ اس کے 10 ₹10 میں آپ کو مل جائیں گے، تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ لیں اور تاکہ لوگوں میں تقسیم کریں، تاکہ وہ ذہنی تیاری جو ہے، ذہنی اور قلبی اور روحانی، رمضان مبارک کی برکات سے صحیح طور پر مستفید ہونے کے لیے اس میں آپ کے دوست، اعزاء و قارب، رشتہ دار بھی شریک ہو سکیں. میں سب سے پہلے اب آغاز کر رہا ہوں اسی خطبے کے ان الفاظ سے کہ جو یہاں پر درج ہیں، آپ بھی اس کی متن پر نگاہ رکھیے. عن سلمان الفارسی رضی اللہ عنہ، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ روایت ہے. حضرت سلمان آپ کو معلوم ہے کہ ایران میں پیدا ہوئے، اور ان کے والد جو ہیں وہ آتش کدے کے بڑے ذمہ دار آدمی تھے، لیکن ان کو نفرت پیدا ہوئی کہ یہ آگ ہم خود جلاتے ہیں، ایندھن اس میں نہ ڈالیں تو بجھ جاتی ہے، ہم کیسے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو جائیں اور اس سے دعائیں مانگیں. بہرحال اس بنا پر جو بھی چپکلش ہوئی، تو جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ان کے والد نے گھر سے نکال دیا تھا، انہیں بھی گھر سے نکلنا پڑا. جیسے حضرت ابراہیم نے پھر ہجرت کی تھی اور وہ عراق سے جو ہے شام کی طرف منتقل ہوئے تھے، تو یہ ایران سے شام کی طرف منتقل ہوئے. وہاں جا کر انہوں نے عیسائیت کا مذہب اختیار کیا، راہبوں کے پاس رہے. آخری راہب جس کے پاس تھے زیر تربیت و تعلیم تھے، تو جب اس کے انتقال کا وقت آیا تو انہوں نے کہا کہ مجھے تو ابھی تشفی نہیں ہوئی پورے طور سے، آپ نے بہت کچھ سکھایا ہے، بہت کچھ سمجھایا ہے، اور میں نے آپ سے بہت کچھ فیض حاصل کیا ہے، لیکن ابھی تو مجھے تشفی نہیں ہوئی،
اب آپ کا انتقال ہو رہا ہے, میں آپ کے بعد کس کے پاس جاؤں؟ تب اس نے کہا کہ میرا علم مجھے بتاتا ہے کہ نبی یہ آخر الزمان کا ظہور اب قریب ہے, اور وہ جنوب میں کھجوروں کی سرزمین میں ہوگا, تو تم جاؤ, ٹرائی یور لک, جاؤ دیکھو شاید قسمت تمہیں ان کے قدموں میں پہنچا دے. تو وہ وہاں سے روانہ ہوئے ایک قافلے کے ساتھ, قافلے پر ڈاکوؤں نے حملہ کیا, انہیں پکڑ کر غلام بنا لیا, غلام بنا کر بیچ دیا. لیکن یہ دیکھیے قسمت ان کی کہ مدینے کے یہودی نے خرید لیا, اب مدینے پہنچ گئے. اب وہاں خبریں انہیں مل رہی ہیں کہ مکے میں کسی صاحب نے دعویٰ کیا ہے نبوت کا, لیکن ان کے پاؤں میں تو غلامی کی بیڑیاں, یہ مکے تو نہیں جا سکتے. تو میں کہا کرتا ہوں کہ یہ اس شخص کی قسمت ہے کہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ پیاسا کنویں کے پاس جایا کرتا ہے, کنواں تو پیاسے کے پاس نہیں آتا, لیکن یہاں کیا ہوا, کنواں چل کر پیاسے کے پاس پہنچا ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ تشریف لے آئے. تب انہوں نے اپنے آقا سے ایک روز کچھ تھوڑی سی کھجوریں مانگی لیں اور اجازت طلب کی اور جا کر حضور کی خدمت میں پیش کی, کیونکہ اس نے یہ بتایا تھا راہب نے کہ وہ ہدیہ تو قبول کر لیں گے, صدقات قبول نہیں کریں گے, صدقہ قبول نہیں کریں گے. تو اسی امتحان کے لیے جا کر حضور کی خدمت میں وہ کھجوریں پیش کی, حضور نے پوچھا کیا ہے, عرض کیا صدقہ. فرمایا نہیں, میں صدقہ قبول نہیں کرتا, یہ غربا کا حق ہے, دے دو تقسیم کر دو. پھر کچھ عرصے کے بعد پھر کچھ کھجوریں لی ہوں گی اپنے اس آقا سے, پھر پہنچے, پھر جب حضور نے پوچھا کیا ہے, عرض کیا کہ یہ ہدیہ. آپ نے فرمایا ہاں ٹھیک ہے, ہدیہ میں قبول کرتا ہوں. تو فوراً قدموں میں گر گئے, ایمان لے آئے. اور ان کا معاملہ جو ہے یہ بھی جان لیجئے کہ یہ فقراء صحابہ میں سے تھے جو کوئی کام نہیں کرتے تھے, ہمہ وقت حضور کے ساتھ رہنا, اور اس اعتبار سے حضور نے ان کے بارے میں یہ بھی کہا ہے کہ سلمان و منا من اہل البیت, سلمان جو ہے وہ ہمارے اہل بیت میں شامل ہیں رضی اللہ تعالی عنہ. ان کی روایت ہے, قال خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو وہ فرماتے ہیں کہ ہمیں خطبہ ارشاد فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے آخری دن. فقال, اور فرمایا, یا ایھا الناس, اے لوگو, قد اضلکم شہر عظیم, تم پر ایک عظمتوں والا مہینہ سایہ فگن ہو گیا ہے. ظل کہتے ہیں سائے کو. اظلکم, تم پر سایہ فگن ہو گیا ہے, ایک بہت عظمتوں والا مہینہ. اب دیکھیے یہ وہی ہے بات جو انگریزی کے محاورے میں ہے کہ کمنگ ایونٹس کاسٹ دیئر شیڈوز بیفور, آنے والے واقعات کا ایک سایہ سا پہلے سے پڑ جاتا ہے. تو ابھی مہینہ شروع نہیں ہوا رمضان مبارک کا, لیکن وہ آیا چاہتا ہے, تو گویا کہ اس کا ایک سایہ پہلے آ گیا ہے جس کو حضور فرما رہے ہیں کہ تم پر سایہ کر لیا ہے ایک ایسے مہینے میں کہ جو بہت عظمتوں والا ہے. شہر مبارکن, وہ مہینہ بہت برکتوں والا ہے. شہر فیہ لیلۃ خیر من الف شہر, یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں ایک رات وہ بھی ہے کہ جو ہزار مہینوں سے افضل ہے. اور یہ ظاہر بات ہے قرآن مجید کی سورت ہے مکمل, انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر, لیلۃ القدر خیر من الف شہر, اس کی طرف اشارہ ہے. اب اس کے بعد جو جملہ ہے, جعل اللہ صیامہ فریضۃ, اللہ نے اس مہینے کا روزہ رکھنا فرض قرار دے دیا ہے. وہ قیام اللیل, ہی ایک تو قیام اللیل کے لفظ پر غور کیجئے, اور اس کی راتوں کے دوران کھڑے رہنے کو تطوعاً, آزاد مرضی پر چھوڑ دیا ہے. تو گویا کہ اس رمضان مبارک کے دو پروگرام ہیں, ایک پروگرام دن سے متعلق ہے وہ ہے روزہ, اور ایک قیام رات سے متعلق ہے اور وہ ہے قیام اللیل. دن کا پروگرام فرض ہے, رات کا پروگرام فرض نہیں ہے, لیکن ایک طرح کی تشویق اور ترغیب اس کے لیے جو ہے تحریص یہ موجود ہے. ورنہ تو یہ ہے کہ ہر رات جو ہے اس میں تہجد آپ پڑھیں, رات کو کھڑے رہیں, وہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسندیدہ ہے. تہجد حضور کے لیے تو فرض کے درجے میں رہی ہے, لیکن عام مسلمانوں پر فرض نہیں ہے. البتہ جو کوئی کر سکے ان کے لیے یقیناً بہت اعلیٰ مراتب ہیں, بہت اونچے درجات ہیں, تو وہ تو کسی بھی شب میں پورے سال آپ کریں, لیکن اس کے لیے خاص طور پر چونکہ اہتمام کیا گیا, لہذا جعل کا جو فعل ہے اس کے مفعول میں جہاں یہ شامل ہے, نمبر ایک جعل اللہ صیامہ فریضۃ, روزہ رکھنا فرض قرار دے دیا, اور اس کی راتوں کو کھڑے رہنا یہ تمہاری مرضی پر چھوڑ دیا, اسے فرض نہیں کیا ہے.
بس اس تمہید کے بعد اب میں شروع کروں گا استقبال رمضان کے ضمن میں روزے کے کی حکمتیں کیا ہیں، اس کے احکام کیا ہیں۔ نمبر ایک، شریعت محمدی میں روزے کی تدریجی فرضیت، یہ جو تمہیدی مضمون ہے اس ضمن میں وہ بہت اہم ہے۔ پہلی بات یہ جان لیجئے کہ اہل عرب جو ہیں، قریش بھی اہل مکہ اور قریش کے تابع، بقیہ تمام بنی اسماعیل بھی اور ان کے تابع، جو بھی عرب میں دوسرے قبیلوں کے لوگ تھے کہ جو عربی تھے اور مشرک تھے، وہ سب اس کے اندر مراد ہیں۔ تو فرمایا گیا کہ اس ان لوگوں میں روزے کی عبادت معروف نہیں تھی۔ یا تو یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں روزے کی عبادت تھی ہی نہیں، کیونکہ یہ لوگ اپنے قول کے مطابق ملت ابراہیم پر تھے، لیکن یہ ہے کہ بہرحال روزے کی عبادت سے ناآشنا تھے۔ کیا وجہ ہے یہ ہم نہیں جانتے۔ آپ کو معلوم ہے نماز سے وہ واقف تھے، اگرچہ اس کا حلیہ انہوں نے بگاڑ دیا تھا، تالیاں بجاتے تھے، سیٹیاں بجاتے تھے، یہ لیکن نماز کہتے تھے اسے نماز۔ طواف سے وہ واقف تھے، اگرچہ اس کے ذمن میں اتنی گھناؤنی حرکت بھی کی تھی کہ مرد اور عورتیں وہ بالکل برہنہ ہو کر طواف کرتے تھے، تو اسے بہت فضیلت والی بات سمجھتے تھے، بہت خدا رسیدگی کی بات سمجھتے تھے کہ کامل برہنہ ہو کر طواف کیا جائے، لیکن بہرحال طواف تھا۔ اسی طرح قیام عرفہ، قیام منا، یہ بھی موجود تھے۔ تو حج کے بھی بہت سے ارکان جو ہیں وہ ان کے ہاں معروف تھے، اور ویسے خیرات و صدقات، چاہے زکوٰۃ ایک خاص نظام کے تحت نہیں تھی، لیکن زکوٰۃ و صدقات، بھوکوں کو کھانا کھلانا، یہ ان کے ہاں اعلیٰ اقدار میں یہ چیزیں شامل تھیں، اخلاقیات کے اونچے مقامات میں۔ اس صوم کا ان کے ہاں قطن کوئی ذکر نہیں تھا، روزے کی عبادت جو ہے ان کے ہاں بالکل نہیں تھی۔ البتہ صوم کا لفظ موجود تھا، یہ لفظ وہ استعمال کرتے تھے اپنے گھوڑوں کے لیے، روزہ رکھواتے تھے گھوڑوں کو۔ اس کا پس منظر یہ ہے کہ ان کے ہاں آپ کو معلوم ہے کہ لڑائی، دنگا، فساد، جنگ اور یہ کہ غارت گری کرنا، لوٹ مار کرنا، یہ تمام ان عرب قبائل کا پیشہ تھا، اصل پیشہ یہی تھا۔ اس میں ان کے پاس دو جانور تھے، ایک تو اونٹ۔ اونٹ جو ہے وہ ان کی جو باب و ہوا ہے اور ان کے جو حالات ہیں اس کے ساتھ پوری مطابقت رکھتا ہے، یعنی اسے کئی کئی دن کھانے کو نہ ملے اسے پرواہ نہیں، ہفتہ ہفتہ بھر پانی نہ ملے اسے کوئی پرواہ نہیں۔ اس اعتبار سے دھوپ کی کتنی ہی جو تپش ہو اونٹ کو کچھ نہیں کہتی، لیکن یہ کہ وہ سست رفتار جانور ہے، لڑائی کے لیے، جنگ کے لیے، خاص طور پر غارت گری جہاں کرنی ہو، جہاں جا کر گویا کہ ڈاکہ مارنا، پھر دوڑنا ہے، بھاگنا ہے، واپس جانا ہے، تو انہیں گھوڑے کی ضرورت ہوتی تھی جو سریع الرفتار ہے، لیکن گھوڑے میں یہ اوصاف نہیں تھے۔ وہ بھوک کو برداشت نہیں کر سکتا، مزمحل ہو جائے گا، وہ پیاس کو برداشت نہیں کر سکتا، مزمحل ہو جائے گا، وہ دھوپ کو برداشت نہیں کر سکتا، مزمحل ہو جائے گا، اور اگر یہ گھوڑا مزمحل ہو جائے تو سوار کا کیا حشر ہوگا، وہ آپ اسے اندازہ کر لیجئے کہ اصل میں تو پھر ہلاکت سوار کی ہوگی۔ اس لیے وہ اسے تیار کرتے تھے جنگ کی صعوبتوں کو برداشت کرنے کے لیے۔ اس کا دانہ پانی بند کر دیا، اور اس کا منہ جو ہے وہ عرب بدو جو ہوتا تھا، خود تو اپنا چہرہ اور سر لپیٹ لیتا تھا کپڑے کے اندر جب وہ چلتی تھی۔ ان کے ہاں باد سموم، تیز آگ جیسی ہوا جو ہے، جس کے اندر ریت کے ذرات بھی ایسے ہوتے تھے گویا کہ کسی بھاڑ کی جو ہے اس کے اندر کی ریت جو ہے وہ چلی آ رہی ہے، تو گھوڑے کا رخ ادھر کر کے کھڑے کر دیتے تھے اس کو، خود اپنے منہ پر ڈاٹا واٹا باندھا ہوا اپنی حفاظت کے لیے، تاکہ اس کے اندر دھوپ کی سختی برداشت کرنے کی عادت پیدا ہو جائے، پیاس کی برداشت کرنے کی عادت پیدا ہو جائے، بھوک کو برداشت کرنے کی۔ اس کو کہتے تھے صوم۔ صوم کے لفظی معنی رک جانا، اب یہ کھانے پینے سے رکا ہوا ہے اور یہ دھوپ کی سختیاں برداشت کرنے کے لیے دھوپ کے اندر، اور وہ جو آتی تھی وہاں پہ باد سموم، اس کے اندر بھی اس کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو یہ پس منظر ہے روزے کا لغوی اعتبار سے، اور یہ کہ اہل عرب جو ہے پرانے، وہ اس عبادت سے ناواقف تھے۔ لہذا ہمیں پورے مکی قرآن میں اس کا کہیں ذکر نہیں ملتا۔ البتہ مدینہ میں جب حضور تشریف لائے اور صحابہ کرام ہجرت کے بعد، تو یہاں آپ نے دیکھا کہ یہودی جو ہے وہ روزہ رکھتے ہیں یوم عاشورہ کا، 10 محرم کا۔ تو حضور نے دریافت کیا کہ یہ تم 10 محرم کو روزہ کیوں رکھتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ دن ہماری نجات کا دن ہے، 10 محرم کو اللہ تعالیٰ نے فرعون کو غرق کیا تھا اور ہمیں نجات دی تھی اس کے ظلم و ستم سے، تو شکرانے کے طور پر ہم روزہ رکھتے ہیں۔ تو حضور نے فرمایا کہ موسیٰ کے تو پھر ہم تم سے زیادہ حقدار ہیں،
हम मूसा को मानते हैं अलैहि सलातु वस्सलाम, उनकी इज्जत करते हैं, कदर करते हैं, तो हम भी रोज़ा रखेंगे। तो आपने सहाबा को हुक्म दिया कि आशूरा का रोज़ा रखा करो। फिर कुछ अरसे के बाद अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आ गया, और ये हुक्म जो है इस रुकू की पहली आयत के अंदर है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिब अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिब अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। लेकिन जैसा कि मैं बाद में बताऊंगा, ये हुक्म सौमे रमज़ान का नहीं है, बल्कि ये कि अल्लाह के हुक्म से पहले 3 दिन के रोज़े फ़र्ज किए गए। हर महीने की 13वीं, 14वीं और 15वीं तारीख को रोज़ा रखो। इसमें बड़ी हिकमत थी, चूँकि ये अरब आदि नहीं थे रोज़े के, तो इन्हें तदरीजन खोकर करना था। जाहिर बात है कि 30 दिन जो हैं वो तो एक बड़ी मुद्दत है, और जाहिर बात है कि मई का महीना भी आ जाएगा, उसमें जून भी आएगा, जुलाई भी आएगा, क़यामत खेज महीने आ जाएंगे, तो बड़ी हिम्मत जवाब दे जाएगी। तो पहले रोज़ा हर महीने 3 रोज़े रखने की इनको मश्क कराई जाए, ताकि ये आदी हो। ये 3 रोज़े अगर मई में भी आ गए, जून में भी आ गए, तब भी ठीक है, उसको इंसान 3 दिन की तो मुशक्क़त बर्दाश्त कर सकता है। तो पहले ये किया गया, लेकिन इसके ज़िमन में ये हुक्म दे दिया गया, इसको कहते हैं वजूब अल तख़ीर, ये इख्तियार दे दिया गया कि ये 3 रोज़े तुम पर वाजिब किए जा रहे हैं, लेकिन ये कि अगर तुम ये रोज़े न रखो तो तुम फिदिया दे सकते हो, 1 मिस्कीन को खाना खिलाना सुबह शाम। यह है वजूब अल तख़ीर। दूसरी रियायत यह दी गई कि अगर कोई शख्स इन 3 तारीखों में बीमार हो या सफ़र पर हो तो वो तादाद दूसरे दिनों में पूरी कर ले। यह है गोया कि सबसे पहला हुक्म जो दिया गया है, और इसके ज़िमन में अब मैं चाहता हूँ कि आयत नंबर 2 आप अच्छी तरह पढ़ लें, अपना सामने रखिए और उसके हवाले से ये बात समझ लीजिए। अय्यामम मादूदात, ये दिन है चंद गिनती के। मुझे हैरत होती है कि जदीद जो मुफस्सरीन हैं, जिन्होंने उर्दू में तर्जुमे किए हैं, तफसीरें की हैं, उन सब के निगाहों से ये बात ओझल रही कि ये दर हकीकत रमज़ान के रोज़े का जिक्र नहीं है, बल्कि उस इब्तदाई हुक्म से मुताल्लिक है कि जो हर महीने में 3 दिन के रोज़े रखने का हुजूर ने दिया था। लेकिन यह कि मेरा अपना ज़ाती वाक़िया ये है ज़िंदगी का, और ये अहम वाक़ियात में से है, मैं जब मेडिकल कॉलेज में पढ़ता था, समझिए 19-20 साल की मेरी उम्र, उस वक्त भी मुझे ये एहसास हुआ था कि ये जो 2 आयात आई हैं यहाँ एक दूसरे के तकाबुल में, ये बेक वक्त नाजिल नहीं हो सकती, इनमें वक्फ़ा होगा। और यकीनन पहला हुक्म किसी और पस मंज़र में है, दूसरा हुक्म जो बाद में हम देखेंगे वो किसी और पस मंज़र में है। तो मेरी राय ये थी, और मैं इस पर कायम भी था, बयान भी करता था, लेकिन डरता था, इसलिए कि उस वक्त तक जितनी तफसीरें मैंने देखी थी, तर्जुमे देखे थे, उनमें से किसी ने ये बात कही नहीं थी। तो एक आदमी अपनी राय के ऊपर इतनी बड़ी बात कह दे तो मैं डरता रहता था, लेकिन कहता था कि मेरी राय यही है। फिर इत्तेफाक से जमात इस्लामी हिंद का तर्जुमान होता था माहनामा ज़िंदगी, उरूज अहमद कादरी साहब उसके मुदीर थे। वो जो एक पर्चा आया उसमें उन्होंने तनकीद की थी मौलाना सैयद अनवर शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह पर, कि उन कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह उनके ऊपर ये तनकीद की थी कि उन्होंने ये अजीब बात कह दी है कि ये जो हुक्म है ये रमज़ान का नहीं है, बल्कि रमज़ान से पहले जो हुजूर ने हुक्म दिया था 3 दिन के रोज़े रखने उससे मुताल्लिक है। अब मुझे उसके ऊपर पूरा इत्मीनान हो गया कि अगर सैयद मोहम्मद अनवर शाह काश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह की राय ये है, तो मुत्तफ़क गर्दीद राय अबू अली बाराय मन, मुझे अब इससे ज़्यादा और किसी सनद की ज़रूरत नहीं। बाद में मैंने जब तफसीर कबीर इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह की, उसका भी मुताला शुरू किया, तो मैं हैरान हुआ कि सल्फ़ में तो ये राय कसरत से मौजूद थी। क्या सबब हुआ है कि आज के दौर के जो मुतरजमीन और मुसन्निफीन हैं उनकी निगाहों से बिल्कुल ये बात ओझल हो गई। इस मामले को मैं हल आज तक नहीं कर सका, लेकिन अब मैं पूरे तयक्कुन से आपसे कह रहा हूँ कि ये जो पहली 2 आयतें हैं इनका ताल्लुक़ सौमे रमज़ान से नहीं है, बल्कि इनका ताल्लुक है वो 3 दिन के। इसकी सबसे बड़ी दलील इसके अंदर मौजूद है, अय्यामम मादूदात, गिनती के चंद दिन। अब 30 या 29 दिन जो है वो गिनती के चंद दिन नहीं हो सकते, वो अच्छी बड़ी तादाद है। फिर ये है कि ये मादूदात जो है इसको कहा जाता है जम किल्लत, ये ज़्यादा से ज़्यादा 9 पर इसका इतलाक होता है, इस वजन पर जो जमा आती है। और इसमें जो है खुद कुरान मजीद में हज के सिलसिले में मिना के क़याम के ज़िमन में अल्फाज आए हैं, अय्याम मादूदात, फमन ताअज्जला फी यौमैन फला इस्मा अलैह वमन ताअख्खरा फला इस्मा अलैह। मिना में क़याम है गिनती के चंद दिन,
तो जो दो दिन ही में जल्दी करके वहां से वापस हो जाए उस पर भी कोई इस गुनाह नहीं है, और जो मौखर करके तीन दिन पूरे करे उस पर भी कोई गुनाह नहीं। तो वहां पर भी नज़ीर मौजूद है कि दो या तीन दिन पर इसका इतलाक हो रहा है। तो यहां पर याम मादूदात से लाजिमन ये मुराद है कि ये तीन दिन जो है हर महीने में, तेरहवीं, चौदहवीं, पंद्रहवीं, दर हकीकत उस रोजे से मुतालिक ये आयत आ रही है। और ये भी नोट कर लीजिए कि रमजान के रोजे की फर्जियत के बाद भी हुजूर का मामूल और आपके सहाबा का और जो भी हमारे यहाँ इत्तेबा करते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवाफिल में भी उनका ये मामूल है, हर महीने में ये तीन रोज़े हुजूर बाद भी रखते थे और आपके बहुत से सहाबा रखते थे, और आज भी हमारे यहाँ बहुत से लोग जो दीनदार हैं और जिनके अंदर ये जज्बा है इत्तेबाए सुन्नत का, वो रखते हैं। तेरहवीं, चौदहवीं और पंद्रहवीं तारीखों का, इनको अय्याम बीस कहते हैं, इसकी रातें रोशन होती हैं, तेरहवीं रात, चौदहवीं रात, पंद्रहवीं रात, चांद जो है उसके अंदर आपको मालूम होता है चौदहवीं को तो मुकम्मल होता ही है, तेरहवीं और पंद्रहवीं का भी तकरीबन मुकम्मल है। तो अय्याम बीस के रोज़े जो है बाद में भी बरकरार रहे हैं, लेकिन नफलन फ़र्ज उसके बाद जो है वो रमज़ान के रोज़े हो गए। तो अय्याम मादूदात ये दिन हैं गिनती के। फमन कान मिनकुम मरीदन अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, तो जो कोई भी तुम में से हो बीमार या सफ़र पर तो वो तादाद पूरी कर ले दूसरे दिनों। गोया के अब अगली क्या, एक तो ये रियायत हो गई, दूसरी रियायत वाला लजीन युतीकूनहु फिदयतुन तआमु मिस्कीन, और उन लोगों के जिम्मे के जो इसकी ताकत रखते हों, यानी मरीज भी नहीं है, सेहतमंद है, रोज़ा रख सकते हैं, सफ़र भी नहीं है, सफ़र पर नहीं है, मुकीम है, रोज़ा रख सकते हैं, फिर भी ना रखें, तो उनके लिए भी एक इख्तियार, इसीलिए मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया था वजूब अलग तख़ीर, वाजिब तो है लेकिन उसमें एक इख्तियार दे दिया गया है। वो इख्तियार क्या है? फिदयतुन ताम मिस्कीन, तो फिर ये है कि एक मिस्कीन को खाना खिला देना, फिदिया कहते हैं किसी चीज़ का बदल हो जाए, जैसे कि जंगी मुजरिम है उसका फिदिया है, गोया कि उसको देकर वो फिर आज़ाद हो जाएगा, फिदिया इसको कहते हैं। तो फिदयतुन ताम मिस्कीन, लेकिन ये है कि फमन ततव्वा खैरन फहुवा खैरुल्लाह, और जो नेकी से खैर करना चाहे मजीद तो वो उसके लिए बेहतर है, एक के बजाय दो को खिलाए, तीन को खिलाए, चार को खिलाए, दस को खिलाए, तो ये तो तरगीब है, लेकिन कम से कम एक मिस्कीन को खाना खिलाना दो वक्त का। वह अंतसूमू खैरुल लकुम, अब देखिए ये लफ्ज़ बोल रहे हैं, अगर तुम रोज़ा रखो तो ये तुम्हारे हक में बेहतर है, यानी अगरचे इख्तियार तुम्हें दे दिया है, इख्तियार ये है कि रोज़ा रखो, अगर न रखो तो फिदिया दे दो एक मिस्कीन का खाना, लेकिन अगर तुम रोज़ा रखो, इन कुंतुम तालमून, अगर हकीकत में तुम इल्म रखते हो कि रोज़े के अंदर क्या क्या बरकात हैं तो तुम्हें रोज़ा लाजिमन रखना चाहिए। तशवीक और तरगीब मौजूद है लेकिन यह कि उसकी फर्जियत या वजूब नहीं है। यह था इब्तदाई हुक्म रोज़े के ज़िमन में। अब इसके बाद अगली आयत जो है उसके भी पहले हिस्से को मत पढ़िए, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरान, इसके बारे में तो बाद में गुफ्तगू होगी, बय्यिनात मिनल हुदा वल फुरकान, लेकिन अगला जुमला फमन शहिद मिनकुम अश्शहर फलयसुम, अब ये रमजान के रोजे की फर्जियत का हुक्म आया है। रमजान का महीना वो है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, इसके बारे में जैसा कि मैंने अर्ज किया फिर बाद में अर्ज करूंगा, लेकिन जो शख्स भी तुम में से मौजूद हो इस महीने में, अपने घर में मौजूद है, अपने शहर में मौजूद है, सफर पर नहीं है, या यह है कि जो शख्स भी इस महीने को पाए, उसकी ज़िंदगी में ये महीना आ जाए, ये बरकतों का एक मौका उसे मजीद हासिल हो जाए, फल यसुम, ये अमर का सीगा है, ये वजूब है मुतलकन। अब इसमें जो दो रियायतें पहले दी गई थी उनमें से एक को बरकरार रखा, वमन काना मरीजन और अला सफरिन फ़ाइदतु मिन अय्यामिन उखर, यही वो अल्फाज है जिनकी बना पर मेरा गुमान उस वक्त भी ये था कि ये दो बैक वक्त नाजिल नहीं हो सकती आयात, ये जो तकरार है बेमानी तकरार हो जाएगी फिर, अगर एक ही वक्त में नाजिल हो रही हो, और कुरान मजीद की फसाहत और बलागत से ये चीज़ बईद है कि वहाँ पर इस तरह की तकरार बिला सबब हो रही हो। कुरान में और बहुत सी आयात हैं जिनमें कि आपको मालूम है कि पूरा रुकू है सूरह मुज़म्मिल का, जिसमें क़ियामुल लैल का हुक्म है, फिर उसी के आखिर में वो आयत शामिल कर दी गई है जो कम से कम एक साल बाद नाजिल हुई, जिसमें कि रात के क़याम का वजूब ख़त्म कर दिया गया, और सिर्फ यह कि जितना भी तुमसे मुमकिन हो सका करो, ज़रूरी नहीं है कि तिहाई शब हो, आधी हो, दो तिहाई हो, जितना भी मुमकिन हो कुरान पढ़ा करो रात को, वो या कि वो फर्जियत जो थी क़ियामुल लैल की वो ख़त्म हो गई। तो इस हवाले से वो जो नासिख है, मनसूख करने वाली आयत भी उसके साथ ही रख दी गई है,
ताकि वो जो असल हुक्म था वो भी बरकरार सामने रहे और जिसने आकर उसे मंसूख किया वो भी बरकरार रहे और सामने रहे। इसी तरह यहाँ पर भी ये हुक्म आया, कितने अरसे के बाद आया ये मुझे मालूम नहीं, लेकिन ये कुछ अरसे के बाद आया है कि रमज़ान का महीना वो है कि जिसमें कुरान नाज़िल किया गया है। अब जो शख्स भी इस महीने को पाए उस पर लाजिम है कि उसके रोज़े रखे। हाँ, मन कान मरीजन अव अला सफरिन, जो शख्स हो मरीज बीमार हो या सफ़र पर हो, फ़ईद्दतु मिन अय्यामिन उखर, तो वो तादाद पूरी कर ले दूसरे दिनों में। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र, अल्लाह तुम्हारे साथ आसानी चाहता है सख्ती नहीं चाहता। ये असल में क्यों कहा है, इसकी वजह समझ लीजिए। आज भी आपको अपने यहाँ ऐसे लोग मिल जाएंगे जिनका तकवा का तस्वूर इतना गलत हो गया है कि 104 दर्जे का बुखार है, रोज़ा छोड़ने को तैयार नहीं। भले आदमियों, अल्लाह ने तुम्हें एक रुख्सत दी हुई है तो खामखा अपने ऊपर ये शिद्दत क्यों ले रहे हो, लेकिन लेते, रोज़ा छोड़ने को तैयार, रोज़ा कज़ा नहीं करूँगा। सफ़र पर जा रहे हैं और रोज़ा कज़ा करने को तैयार नहीं। एक मौके पर एक गजवे के दौरान ऐसा हुआ कि कुछ लोगों ने सफर रोज़ा रखा हुआ था, लेकिन वो इतने यूँ समझिए मुजमहिल हो गए कि जब पड़ाव पर पहुँचे तो जिनका रोज़ा नहीं था उन्होंने तो बड़ी चाको चौबंद तरीके से खेमे नसब किए, सारा बंदोबस्त किया, और ये जाकर बेसुध होकर बेहोश होकर गिर पड़े। तो हुजूर ने फरमाया उनको देखकर, लैसा मिनन बिर्रे अस्सयाम फिस सफर, सफ़र में रोज़ा रखना ये कोई नेकी का काम नहीं है, ये नेकी का गलत तसव्वुर है कि जो तुमने अपने इख्तियार कर लिया। ये तुम्हारे अंदर तशद्दुद पसंदी पैदा हो रही है। दीन के अहकाम में जो मकसद है वो क्या है, युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र, इसी पर अमल करते हुए हुजूर ने फरमाया है कि जो भी उलमाए दीन है या जो रहनुमायान दीन है उनका काम क्या है, आपने फरमाया यस्सिरू वला तुअस्सिरू, देखो आसानियां पैदा करो सख्तियां पैदा न करो। दीन में सख्तियां पैदा करना भी वो इसर और अगलाल बन जाता है कि जिसको रफ़ा करने के लिए और जिससे लोगों को, यहूदियों को और तमाम अहले किताब को निजात देने के लिए अल्लाह ताला ने अपने रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। वयज़ाउ हन्नुम इसरहुम वल अगलाल अल्लती कानत अलैहिम, कि जहाँ वो नेकी का हुक्म देते हैं बदी से रोकते हैं, पाकीज़ा चीज़ों को हलाल ठहराते हैं और खबीस चीज़ों को, नापाक चीज़ों को हराम करार देते हैं, वहीं वे लोगों के ऊपर से वो बोझ भी ख़त्म करते हैं कि जो उन्होंने खाम खा अपने ऊपर लाद लिए। तो उनमें से ये भी है कि ये नेकी का काम नहीं है कि आप सफ़र में हैं और रोज़ा रख रहे हैं। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र वलितुक्मिलुल इद्दता, लेकिन ये बात वाज़े रहे कि अब तुम्हारे लिए तादाद को पूरा करना लाजिम है। ये नहीं है कि आप उसकी जगह पर फिदिया दे दें तो बात पूरी हो जाएगी, नहीं। रोज़े की तादाद, आपके रमज़ान में 2 रोज़े 3 रोज़े छूट गए बीमारी की वजह से, ठीक है, लेकिन दूसरे दिनों में उसकी कज़ा देनी लाजिम है। वो रोज़े रखने जो है आप पर लाजिम है, उनकी उनका कोई बदल जो है वो फिदिया नहीं हो सकता। अलबत्ता ये नोट कर लीजिए, ये हिकमत नबवी है कि यहाँ अगरचे वो फिदिये का हुक्म जो है गोया के बज़ाहिर कुरान मजीद के अल्फाज से महसूस होता है कि मुतलकन मनसूख हो गया, लेकिन हुजूर ने उसको ख़ास हालतों में बाकी रखा है। कोई शख्स इतना बूढ़ा हो चुका है या खातून इतनी बूढ़ी हो चुकी है कि दिन भर का फाका जो है उसमें अंदेशा है कि कहीं हलाक ना हो जाए, कोई मरीज है, मर्द है या औरत है, वो डायबिटीज़ की मरीज़ा है, उसको वो शुगर का मर्ज़ है और वो इसको बर्दाश्त नहीं कर सकती, शुगर लेवल बहुत नीचे हो जाए तो मौत वाक़ हो सकती है। कोई ऐसा मरीज़ है जिसको मर्ज़ से शिफा पाने की अब कोई उम्मीद है ही नहीं कि मैं मर्ज से शिफा पा जाऊंगा या पा जाऊंगी तो उसके बाद मैं रोज़ा मुकम्मल कर दूंगी, नहीं। ऐसे लोगों के लिए हुजूर ने उस रियायत को बरकरार रखा है कि ऐसे लोग अगर एक मिस्कीन को खाना खिला दें तो ये फिदिया बन जाएगा। लेकिन जो भी शख्स सेहतमंद हो और सेहत की तवक्को रखता हो और जो शख्स भी ताकत रखता हो रोज़े का कज़ा कर देने का, उसके लिए लाजिम है कि रोज़ों की कज़ा करें। वले तुकमिलुल इद्दता वले तुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम, और ताकि तुम अल्लाह की किब्रियाई का ऐलान करो उस चीज़ पर कि जो उसने तुम्हें हिदायत अता फरमाई है। अब इसका एक तो जाहिर है कि जब रोज़े ख़त्म होते हैं ईद उल फितर में, तकबीर इजाफी तकबीरात के साथ 2 रकतें हैं जो हम अदा करते हैं। अहनाफ के नज़दीक 6 इजाफी तकबीरात हैं और अहले हदीस के नज़दीक 12 हैं, लेकिन तकबीरात हैं इजाफी। और ये कि जाते हुए और आते हुए ईद के लिए आप जा रहे हैं तो तकबीरात पढ़ते हुए जाइए, वापस आ रहे हैं तकबीर पढ़ते हुए आइए,
اور یہ بھی کہ جاتے ہوئے راستہ کوئی اور آتے ہوئے راستہ کوئی اور اختیار کیجئے تاکہ پورا شہر پوری بستی جو ہے تکبیر کی آواز سے گونج جائے. یہ ظاہر ہے, باطن اس کا کیا ہوگا؟ اللہ کی کبریائی کا اعلان کرو, اللہ کی کبریائی کو نافذ کرنے کی کوشش کرو. جب اللہ نے تمہیں ہدایت دے دی ہے, تمہیں اپنے دین حق سے نواز دیا ہے, اب تمہارا فرض ہے کہ اس کو قائم کرو, اس کے لیے جد و جہد کرو, اس کے لیے تن من دھن لگاؤ, اس کے لیے جان اور مال سے جہاد کرو. وَلَتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, اور تاکہ تم واقعتاً شکر کرو. اس پر بھی گفتگو بعد میں ہوگی. یہ حکمت صوم کے حوالے سے ہے یہ لفظ. اس کے بعد جو ہے ایک آیت چھوڑ کر پھر اگلی پانچویں آیت پڑھیے. یہ ہے تکمیلی احکام. ابتدائی احکام آ گئے, نمبر دو میں صوم رمضان کا حکم آ گیا, نمبر تین پر ہوا کیا تھا کہ جب روزوں کا حکم دیا گیا تو چونکہ مثال آپ نے رکھی تھی یہود کی کہ یہود جو ہیں عاشورہ کا روزہ رکھتے ہیں تو ہم بھی کیوں نہ رکھیں, مسلمان ہو تم بھی رکھو, اس سے گمان یہ کیا گیا کہ جو احکام یہود کی شریعت میں ہیں روزے کے شاید وہی ہماری شریعت میں بھی ہیں. اور ان کی شریعت میں یہ تھا کہ رات کو سو گئے تو روزہ شروع ہو گیا, اور وہ روزہ اب نہ کوئی سحری ہے نہ رات میں کے دوران کوئی میاں اور بیوی جو ہیں وہ ہم بستری کر سکتے ہیں, بلکہ یہ کہ وہ روزہ صبح سے لے کر پھر جب رات کے بعد صبح آئے گی, صبح سے پھر دوپہر اور شام اور غروب آفتاب پر جا کر روزہ ختم ہوگا. گویا کہ کم و بیش 20 گھنٹے کا روزہ یا 21 گھنٹے کا روزہ, کیونکہ اگر غروب آفتاب کے 3 گھنٹے کے بعد آدمی سو گیا تو وہاں سے جو روزہ شروع ہوا ہے تو غروب آفتاب پر اگلے روز جو ہے وہ ختم ہوگا, تو ہو جائے گا 20-21 گھنٹے کا روزہ. یہ روزے کا حکم لوگوں نے سمجھا, اس کی صراحت کوئی نہیں تھی, لیکن لوگ جو ہیں چونکہ صراحت منفی بھی نہیں تھی مثبت بھی نہیں تھی, لہذا وہ رات کے وقت میں جب جو دن ہوتے تھے روزوں کے ان کی راتوں میں وہ اپنی جو بھی ایک طبی ضرورت ہے جو ہم بستری ہے میاں اور بیوی کی, شوہر اور بیوی کی, وہ کر گزرتے تھے جذبات کے اندر جو بھی اس وقت ان کی احتیاج ہوئی. دل میں کھٹک رہتی تھی کہ پتہ نہیں ہم نے یہ صحیح کام کیا نہیں کیا غلط کیا, تو اس سے یہ کہ ظاہر بات ہے کہ پھر قرآن مجید اسے قرار دے رہا ہے اپنے آپ سے خیانت کرنا. جب انسان اپنے ضمیر کے خلاف کوئی بات کر رہا ہو تو چاہے وہ بات صحیح ہے لیکن وہ اسے گناہ سمجھ کے کر رہا ہے تو اس نے تو گناہ کیا, وہ اپنے آپ سے تو خیانت کر رہا ہے. ایک شخص ہے وہ بکری کا گوشت کھا رہا ہے لیکن سمجھتا یہ کہ یہ سور کا گوشت ہے, تو اس نے تو سور ہی کا کھایا نا, اس نے بکری کا تو نہیں کھایا لیکن اس نے سمجھا یہ کہ یہ سور کا گوشت اور کھا رہا ہے. تو اس حوالے سے ایک دغدغا سا دل میں رہتا تھا پریشانی. تو اب جو یہ پانچویں آیت ہے طویل ترین آیت ہے اس سلسلے کی, اس میں روزے کے تکمیلی احکام آ گئے جو ابدی ہیں, آج تک قائم ہیں اور قیامت تک قائم رہیں گے. فرمایا احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم, اے مسلمانوں روزے کی راتوں میں تمہارے لیے حلال کر دیا گیا ہے اپنی بیویوں سے اپنی خواہش کا پورا کرنا. رفث الی نسائکم ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, وہ تمہارے لیے بمنزل لباس ہیں. جیسے لباس کے اور انسان کے بدن کے درمیان کوئی حجاب نہیں ہوتا, ایسے ہی شوہر اور بیوی کے درمیان بھی کوئی حجاب نہیں رہتا. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, اور ویسے بھی ایک معنی میں کہ جیسے لباس آپ کو گرمی کی شدت سے بچاتا ہے, ورنہ ہو سکتا ہے کہ تیز دھوپ جو ہے جو عرب میں ہوتی تھی وہ تو آپ کی کھالوں کو جلا دے, تو یہ حفاظت کا ایک ذریعہ بھی ہے. اسی طریقے سے شوہر کے لیے بیوی اپنی عفت و عصمت کو برقرار رکھنے کے لیے ایک ذریعہ ہے کہ کہیں حرام میں منہ نہ مارے, بیوی موجود ہے, حلال ذریعے سے اپنی خواہش پوری کرے. اور بیوی کے لیے شوہر اسی طریقے سے ایک ڈھال بن جاتا ہے کہ اسے خام خواہ ادھر ادھر دیکھنے کا کوئی خیال بھی کبھی نہ آئے, اس کی جو بھی نفسانی خواہش ہے اس کی شوہر پورا کر رہا ہے. تو اس اعتبار سے بھی ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم, اللہ کے علم میں ہے کہ تم اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے. اس کی وضاحت میں پہلے کر چکا ہوں کہ دل میں یہ دغدغا تھا کہ یہ حرام کام اور کر رہے ہیں, یہ گویا کہ اپنے آپ سے خیانت, اللہ سے بغاوت نہیں تھی. کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو حکم تمہیں معلوم تھا ہی نہیں, ابھی آیا اس کی اجازت ہے یا نہیں ہے, لیکن اپنے آپ سے تو خیانت کر رہے ہو نا, تم یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے, یہ گویا کہ ممنوع ہے اور کر رہے تھے. تو اس کو کہا کہ تم اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے. علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم فتاب علیکم, تو اللہ نے تم پر اپنی رحمت اور مغفرت کے ساتھ توجہ فرمائی,
یعنی جو کچھ اب تک ہو چکا ہے اسے اللہ نے معاف کر دیا, اسے صاف کر دیا, کلین سلیٹ. اب تمہارا جو اعمال نامہ ہے اس میں اس طرح کا اگر کوئی عمل درج ہو گیا ہے تو وہ اللہ نے صاف کر دیا ہے. وہ عفا عنکم, اور تمہیں معاف بھی کر دیا ہے. فلانا باشرو ہن, تو اب تم ان کے ساتھ جو بھی تعلق زن و شو ہے اس کو اختیار کر سکتے ہو. فلانا باشرو ہن وابتغوا ما کتب اللہ لکم, اور حاصل کرو وہ کچھ جو کچھ اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے. یہ تعلق زن و شے سے دو چیزیں ہیں کہ جو مقصود ہیں. ایک تو سب جانتے ہیں اولاد, ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ میری نسل کا تسلسل باقی رہے. لیکن نمبر دو ایک شے اور ہے, قرآن مجید میں بیان کیا گیا بلے تسکنو الیہا, اس میں ایک سکون ہے. اس میں جو بھی ہے, جو بھی عمل ہے مباشرت کا, اس میں ایک اعصابی طور پر سکون کی کیفیت انسان کو حاصل ہوتی ہے. تو یہ بھی مطلوب و مقصود ہے. تو ما کتب اللہ لکم, تمہارے لیے اللہ نے اس میں ایک تو اولاد کا معاملہ رکھ دیا ہے اور ایک تمہارے لیے سکون کا, لے تسکنو الیہا, تاکہ تم ان کی طرف توجہ کر کے سکون حاصل کرو. فلانا باشروہن وابتغوا ما کتب اللہ لکم وکلوا واشربوا, اب سحری کا حکم آ گیا. وکلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر, اور کھاتے رہو اور پیتے رہو یہاں تک کہ تمہارے لیے فجر کے وقت کے اعتبار سے سفید ڈوری سیاہ ڈوری سے بالکل علیحدہ ہو جائے. اصل میں اس کو بعض صحابہ نے تو سمجھا کہ یہ لغوی معنی اس کے لیے لیے کہ آپ اپنے تکیے میں ایک سفید دھاگا رکھ لیا ایک کالا رکھ لیا, اور دیکھتے رہتے تھے جب یہ سفید اور کالا علیحدہ علیحدہ نظر آنے لگے تو پھر روزے کا رکھنے کا وقت شروع ہو چکا اور اب کھانا پینا بند کر دیا جائے. فرمایا گیا یہ مراد نہیں ہے. یہ جب پاؤں پھٹتی ہے تو اس کے اندر ایک سفید سی لکیر جو ہے افق کے اوپر آتی ہے. یہ ہے مراد کہ وہ جو سفید لکیر ہے وہ ظاہر ہو جائے اور وہ رات کے اختتام کا گویا کہ ایک اعلان اور علم بن جائے. تو وکلوا واشربوا, اب اس کی جو ہے بڑی تاکید کی گئی ہے, تسحروا فإن فی السحور برکۃ, سحری ضرور کیا کرو, اور یہ در حقیقت برکت کا ذریعہ ہے. یہ بھی آپ نے فرمایا ہمارے اور یہود کے روزے کے مابین جو فرق ہے وہ سحری ہے. یہ سحری چونکہ روزہ جو ہے وہ فجر سے لے کر اور غروب آفتاب تک ہے, طلوع آفتاب سے نہیں فجر سے, جبکہ وہ سپیدہ سحر جس کو ہم کہتے ہیں نمودار ہو جائے. طلوع آفتاب تو ابھی ڈیڑھ گھنٹے بعد ہوگا کہیں جا کر, لیکن اس وقت جو ہے روزہ شروع, غروب آفتاب پر ختم. اس حوالے سے اس سے پہلے کھانا پینا, اور اس میں بھی فرمایا گیا کہ بعض لوگ بہت زیادہ احتیاط کرتے ہیں, وہ صحیح نہیں ہے. اس لیے کہ فجر کے لیے اذان جب دیتے تھے تو اس میں بعض حضرات ذرا جلدی کرتے تھے, حضور نے فرمایا کہ نہیں دیکھو یہ ذرا جلدی کر دیتے ہیں, اگر تم میں سے کسی کے ہاتھ میں پیالہ ہے ابھی وہ کچھ کھا رہا ہے اذان ہو گئی ہے تو وہ اپنا پیالہ پورا کر لے, اس میں بھی تشدد کی ضرورت نہیں. جیسے کہ اس سے پہلے ہم پڑھ چکے یسروا ولا تعسروا, یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے سختی نہیں چاہتا. تو اسی طرح فرمایا وکلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ثم اتموا الصيام الى الليل, پھر اب روزے کو پورا کرو رات تک. الى الليل میں پھر بڑی بحثیں ہوئی ہیں. اس لفظ کی مناسبت سے اہل تشیع اس کے قائل ہیں کہ جبکہ خوب اندھیرا ہو جائے, لیکن اہل سنت کا اجماع ہے کہ غروب آفتاب اس سے مراد ہے, اس لیے کہ آغاز رات کا غروب آفتاب کے ساتھ ہے. اور اس میں بھی احادیث کے اندر آیا ہے کہ تعجیل کرنی چاہیے. بعض لوگ وہی جو میں نے عرض کیا کہ تقویٰ کے تحت جو ہے جیسے کہ سفر میں بھی روزے رکھتے ہیں یا 104 بخار کے درجے میں بھی وہ روزہ قضا کرنے کو تیار نہیں ہوتے, ایسے ہی وہ تاخیر کرتے ہیں اپنے تقوی کے حساب سے, کہیں ایسا نہ ہو کو غلطی نہ ہو جائے, کہیں یہ نہ ہو جائے, کہیں وہ نہ ہو جائے, تو پھر اس کے اندر وہ افطار میں. تو آپ نے فرمایا کہ قوم جو ہے اسی وقت صحیح رہے گی جبکہ وہ افطار میں اجلت سے کام, یعنی سحری کے اندر بہت زیادہ جلدی کرنے کی ضرورت نہیں. اگر اذان ہو رہی ہے اس کے دوران بھی اگر کچھ کھا پی رہے ہو تو کھا پی لو, مکمل کر لو. اسی طریقے سے افطار کے اندر جو ہے وہ تاخیر کرنے کی ضرورت نہیں, سورج کے غروب کے ساتھ افطار کر لو. ولا تباشروہن وانتم عاکفون فی المساجد, ہاں اپنی بیویوں سے تم مباشرت نہ کرو, تعلق زن و شو قائم نہ کرو جبکہ تم مسجدوں کے اندر معتکف ہو. یہ اعتکاف کا ذکر ہو گیا رمضان کے آخری عشرے میں, یہ اعتکاف جو مسنون ہے کہ 21ویں شب سے شروع ہو جائے گا, یعنی 20ویں روضہ ختم ہوا اس کے ساتھ یہ اعتکاف شروع ہو گیا,
اور پھر اعتکاف مسنون جو ہے وہ جب تک کہ چاند نظر نہ آ جائے شوال کا، عید کا، اس وقت تک یہ اعتکاف جاری رہے گا۔ یہ ہے مسنون اعتکاف، اس کی کیا حکمت ہے وہ میں بعد میں عرض کروں گا۔ تو یہ حکمت جو ہے اس کے حوالے سے گفتگو بعد میں ہو جائے گی، لیکن یہاں یہ بتا دیا گیا کہ یہ جو رمضان کی 20 راتوں میں اجازت دی گئی ہے اپنی بیویوں کے ساتھ ہم بستری کی، وہ اس معتکف کے لیے نہیں ہے جو مسجد میں معتکف ہے۔ تو ہاں اس کی اہلیہ آ سکتی ہے وہاں ملاقات کے لیے، کسی مشورہ کوئی کرنا ہے بہت ضروری ہے آ جائے، ملاقات ہو سکتی ہے، لیکن یہ کہ مباشرت نہیں ہو سکتی، وہ حرام ہے۔ فرمایا ولا تباشروہن وانتم عاکفون فی المساجد تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی حدود ہیں، شریعت اسلامی کی یہ حدود ہیں، فلا تقربوها، تو ان کے قریب تک مت جاؤ۔ قرآن مجید میں اس اعتبار سے دو انداز تعبیر ہیں کہ اللہ کی حدود ہے فلا تعتدوها، یہ اللہ کی حدود ہے، ان سے تجاوز نہ کرو، اس حد کو پھلانگ نہ جاؤ، اس حد سے آگے نہ گزر جاؤ۔ یہاں ہے تقربوها، اللہ تعالیٰ کی حدود کے قریب تک نہ جاؤ۔ اس کی وجہ ایک حدیث میں بیان کر دی گئی ہے کہ جیسے ہر بادشاہ کی ایک چراگاہ ہوتی ہے، وہ صرف شاہی جو بھی ہیں جانور ہیں ان کے، یا گھوڑے ہیں یا کوئی اور ہیں، ان کے چرانے کے چرنے کے لیے ہے، وہاں پہ کوئی رعایت کا کوئی آدمی اپنی بھیڑ بکریاں وغیرہ نہیں لے جا سکتا۔ وہ حما کہلاتا تھا کہ یہ شاہ کے لیے مخصوص ہے، لکل ملکن حمن وحم اللہ محارمہ، اللہ بھی بادشاہ ہے کائنات کا، عرض و سما کا، اس نے بھی جن چیزوں کو حرام کر دیا ہے وہ حما ہے، اس میں داخل نہیں ہونا تمہیں۔ تو فرمایا کہ جو چرواہا اپنی بھیڑوں کو بالکل اس کی آخری حد تک لے جائے گا، تو اندیشہ ہے کہ کوئی بھیڑ کوئی بکری چھلانگ لگائے اور اس چراگاہ میں داخل ہو جائے۔ اس لیے کیپ ایٹ اے ڈسٹنس، ایک فاصلے پر رہو، احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ اس آخری حد کے قریب نہ جاؤ، فلا تقربوها، اس کے قریب نہ جاؤ۔ ان حدود کی تو سختی کے ساتھ پابندی کرنی ہے، ان کے لیے یہ ہے کہ ان کو نہ صرف یہ کہ ان سے تجاوز نہیں کرنا بلکہ ان سے ذرا کچھ فاصلے ہی پر اپنے آپ کو رکھنا ہے۔ کذالک یبین اللہ آیاتہ للناس، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ واضح کرتا ہے اپنی آیات کو لوگوں کے لیے، ولعلہم یتقون، اور تاکہ وہ پھر تقویٰ کریں، بچے۔ جب احکام معلوم ہو گئے اب بچنا آسان ہے، جب احکام معلوم نہیں تو اندیشہ ہے کہ کہیں کسی حرام کے اندر جو ہے وہ ملوث ہو جائے۔ جیسے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ الحلال بین والحرام بین وبینہما مشتبہات، حلال کیا ہے یہ بھی واضح ہے، حرام کیا ہے یہ بھی واضح ہے، البتہ ان دونوں کے مابین کچھ چیزیں ہوتی ہیں متشابہات، پتہ نہیں حلال ہے کہ حرام ہے۔ تو تم بچو، ان چیزوں سے بھی بچو، اس لیے کہ اس کے اندر حرام ہونے کا اندیشہ ہے نا، لہذا ان سے بھی بچو۔ جو صریحاً حلال ہے اسی پر اکتفا کرو، جن کے بارے میں تعین نہیں ہو پا رہا ہے کہ وہ حلال ہیں، البتہ یہ بھی ثابت نہیں ہو رہا ہے کہ وہ حرام ہیں، تو ان سے بچ، یہ تقویٰ کا تقاضا ہے۔ اگرچہ قانونی اعتبار سے یہ کہا جائے گا کہ وہ مباح ہے، جس شے کی حرمت کا ثبوت ہمیں کتاب اور کتاب اللہ اور سنت رسول سے نہ ملے وہ مباح ہے، لیکن یہ ہے کہ تقویٰ کا تقاضا یہ ہے، قانون کا تقاضا یہ کہ مباح کو آپ اختیار کریں گے تو آپ پر گرفت نہیں ہوگی، اس لیے کہ اس کی حرمت ثابت نہیں ہے، لیکن تقویٰ کا تقاضا یہ ہے کہ آپ صرف اس شے پر اکتفا کریں کہ جس کے حلال ہونے کے لیے ثبوت اور دلیل موجود ہے۔ تو یہ ہے کہ تلک حدود اللہ فلا تقربوها کذالک یبین اللہ لکم للناس آیاتہ للناس لعلہم یتقون۔ یہ احکام ہے تکمیلی روزے کے، جس کے ضمن میں میں نے کچھ احادیث نبویہ کے حوالے سے بھی ان کی مزید وضاحت کر دی۔ اب آئیے تیسری بات، روزے کا اصل حاصل کیا ہے؟ اب پہلی آیت پر ہمیں توجہ دینی ہوگی، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اہل ایمان تم پر روزہ فرض کیا گیا، لکھ دیا گیا، طے کر دیا گیا۔ اگرچہ جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ ابتدائی حکم ہے اور اس میں وجوب علی تخیر وہ بعد میں آ چکا دوسری آیت میں، کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسے کہ یہ فرض کیا گیا تھا ان پر جو تم سے پہلے تھے، یعنی یہود اور نصارہ، ان پر بھی یہ روزہ جو ہے یہ فرض تھا، البتہ احکام مختلف ہو گئے۔ جیسے جمعہ کا دن اور جمعہ کو چھوڑ کر یہودیوں نے سبت کا دن اختیار کیا، عیسائیوں نے جو ہے وہ سنڈے کو اختیار کر لیا، لیکن احکام میں فرق ہے۔ وہاں پورے
سبت کے دن ہفتے کے دن کاروبار دنیاوی مطلقاً حرام, لیکن ہمارے ہاں شریعت کے اندر آسانی پیدا کی گئی کہ صرف جمعے کی اذان سے لے کر نماز ادا ہو جانے تک وہ حرام ہے, لیکن باقی یہ ہے کہ اس سے پہلے بھی اگر کرو اور بعد میں جب فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ, جب نماز ادا ہو چکے تو جاؤ, منتشر ہو سکتے ہو زمین میں اور اللہ تعالیٰ کے فضل کو تلاش کر سکتے ہو. تو اسی طریقے سے اگرچہ حکم روزہ جو ہے وہ تو سابقہ امتوں میں بھی تھا, لیکن یہ اس کے احکام جو ہیں ان کے اندر تغیر و تبدل ہے. كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. اب یہ ہے حکمت صوم کی پہلی آیت. تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ بچنا. کس چیز سے بچنا؟ اللہ نے جو چیزیں حرام کی ان سے بچنا, اللہ کے احکام کو توڑنے سے بچنا. دیکھیے یہ لفظ جو ہے اس کا مادہ ہے وا, قاف اور یا. وقا, وقا یقی کے معنی ہے کسی کو بچانا. ہم دعا مانگتے وقنا عذاب النار, اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے. لیکن اتقا, ابتقا بنتا ہے باب افتعال, واو تے میں شامل ہو گئی تو اتقا, اور اسی سے تقویٰ ہے. تقویٰ کے معنی کیا ہے؟ بچنا, خود بچنا. وقا یقی دوسرے کو بچانا. بچنا اللہ کے احکام کو توڑنے سے, اللہ کی حرام کردہ چیزوں میں ملوث ہونے سے, اللہ کے غضب سے, غصے سے, اللہ کی ناراضگی سے, اور آخرت میں اللہ کے عذاب سے. یہ بچنے کی روش ہے. پوری زندگی میں بھی اس کو جاری رکھو. یہ تقویٰ زندگی میں کیا ہوگا؟ اللہ کے احکام کو توڑنے سے بچنا, اللہ کی حرام کردہ چیزوں میں ملوث ہو جانا, ان کا استعمال کرنا, کھانے پینے سے متعلق ہوں یا وہ شہوت سے متعلق ہوں یا کسی اور چیز سے متعلق ہوں, اس سے بچنا. اور یہ بچنا جو ہے آخرت میں نتیجہ خیز ہوگا, جہنم سے بچاؤ ہو جائے گا, آگ کے عذاب سے نجات مل جائے گی. اچھا, روزے کا اس سے تعلق کیا ہے یہ سمجھ لیجئے. دیکھیے ہمارے گناہوں کا سب سے بڑا سبب ہمارے نفسانی تقاضے ہیں. ہم ایک حیوان بھی ہیں اور حیوان سے برتر بھی کچھ ہے, وہ میں بعد میں عرض کروں گا, لیکن حیوان تو ہے. جیسے ہر حیوان کو کچھ خوراک کی ضرورت ہے, ہمیں بھی ضرورت ہے. ہر حیوان کو بقائے نسل کا معاملہ جنسی ہے, وہ ہمارا بھی ہے. ہر حیوان کو کوئی نہ کوئی سر چھپانے کی جگہ چاہیے, کوئی گھونسلہ ہو, کوئی کھو ہو, کوئی بل ہو, کچھ بھی ہو, کچھ تو چاہیے آخر. اسی طریقے سے ہمارے سارے تقاضے ہیں. حیوانات کو بھی آرام چاہیے, ہمیں بھی آرام چاہیے. یہ حیوانی تقاضے جو ہیں جن کو ہم کہیں گے اینیمل انسٹنکٹس, ہمارے وجود کے اندر ہیں یہ, اور ان کا تقاضا ہمارے اندر سے ابھرتا ہے. اسی کو اینڈ لیبیڈو کہا ہے فرائیڈ نے. جدید نفسیات کا بابا آدم جو ہے وہ فرائیڈ ہے. اس نے اسے اینڈ اور لیبیڈو سے تعبیر کیا ہے, اس سے اوپر سیلف کو لایا ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ سپر ایگو ہے. تو یہ تین درجے اس نے متعین کیے ہیں, اور میں اس کی دقت نظر, ایکیوٹی آف آبزرویشن کا بہت قائل ہوں. اگرچہ نظریات کا جو نتیجہ اس نے نکالا ہے وہ غلط ہے, لیکن ایکویٹی آف آبزرویشن کا قائل ہوں کہ اس نے انسانی شخصیت کے تین لیولز کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے. یہی تین لیولز ہمارے ہاں ہیں, نفس, قلب, روح. یہ تین لیولز اس نے کہا, اِڈ اینڈ لیبیڈو یہ لوئسٹ ہے, پھر ایگو سیلف, پھر سپر ایگو. تین لیول وہ بھی مانتا, اگرچہ ان کی تعبیر اس نے غلط کی ہے, لیکن جہاں تک اِڈ اور لیبیڈو کی تعبیر ہے وہ صحیح ہے, وہ حیوانی تقاضے. اچھا, ان حیوانی تقاضوں کے بارے میں یہ بات بالکل واضح رہنی چاہیے کہ یہ اندھے بہرے ہیں. انہیں صرف اپنی گریٹیفیکیشن, اپنے تسکین سے جو ہے ساری بحث ہے. اس سے کوئی غرض نہیں کہ حلال ذریعے سے ہو, حرام ذریعے سے ہو. پیٹ کھانے کو مانگتا ہے بھوک کے اندر. اب آدمی جو ہے حرام کے اندر بھی بیمار بیٹھتا ہے, یہاں تک کہ خود شریعت اجازت دیتی ہے کہ اگر جان پر بن جائے, آدمی جو ہے وہ فاقے سے مر رہا ہو, تو وہ کوئی حرام چیز کھا کر بھی اپنی جان بچا سکتا ہے, لیکن عام حالات میں نہیں. لیکن ہو سکتا ہے ہمارا چٹخارا جو ہے وہ حرام کی طرف ہمیں لے جائے. کسی کو واقعتاً اللہ نہ کرے کہ سور کے گوشت کا چسکا لگ جائے, وہ اس کے بغیر بچتا ہی نہیں, کھاتا ہے. شراب کی عادت ہو گئی, پیتا ہے. یہ نہیں, تو ہمارا پیٹ مانگتا ہے, اور اسے اس سے غرض نہیں کہ حلال سے کھایا ہے یا حرام سے کھایا ہے.
हमारी शहवत अपनी तस्कीन चाहती है, उसे इससे गरज नहीं कि हलाल से या हराम से, जायज से या नाजायज से। इसी तरीके से हमारे तमाम तकाजे जो हैवानी हैं, एक तो ये कि बहुत ज़ोरदार हैं, और चूंकि वो अंधे बहरे हैं लिहाजा जो कुरान में कहा गया इन्न नफ्सल अमारतुम बिस्सू, ये नफ्स तो बदी का हुक्म देता ही है। ये गोया कि उसके अंदर रुझान जो है इनहेरेंट है कि वो बदी की तरफ इंसान को तरगीब दिलाता है, चाहे वो अपनी ज़रूरियात से मुतालिक हो, चाहे चटखारों से मुतालिक हो, चाहे जो भी लज्जत उसे दरकार है उससे मुतालिक हो, चाहे वो जिंसी लज्जत है और चाहे वो ताम की, यानी जिसे हम कहते हैं कि इंसान जो है वो अपने पेट और फर्ज का गुलाम बनकर रह जाए, इसलिए कि जो तकाजा भी आया है उसको वो पूरा कर रहा है। ये जो कैफियत इंसान की है, इसके लिए एक मश्क जो है वो रोज़ा फराहम करता है। रोज़े के आपने 12, 13, 14 घंटे का भी रोज़ा होता है, बाद जगहों पर 16, 17 घंटे का रोज़ा होता है। इस अरसे में आप अपने नफ्स को हलाल चीज़ों से भी रोके रखते हैं। इस मुंह जोर घोड़े को जो है आप उसकी लगाम कस कर रखते हैं कि हलाल भी नहीं खाने दे रहे, भूख लगी हुई या खाना बेहतरीन मौजूद है नहीं खा सकते, अल्लाह का हुक्म नहीं, अल्लाह की इजाज़त नहीं। शदीद प्यास है, बेहतरीन मशरूबात फ्रिज में रखी हुई है, नहीं खा सकते, नहीं पी सकते, जायज़ नहीं है, हालांकि हलाल है, आराम नहीं है, बीवी मौजूद है, या जैसे कि लौंडियों का मामला होता था लौंडी मौजूद है, लेकिन नहीं, आप अपनी शहवत जो है वो उससे पूरी नहीं कर सकते। ये पाबंदियां नफ्स के ऊपर लगाना ये एक मशक है, ये एक रियाजत है। इस रियाजत का हासिल ये होना चाहिए कि इंसान बकिया 11 महीनों में अपने आप को हराम से तो बचाए ना, यहां वो हलाल से रुका हुआ है अल्लाह के हुक्म से कि हलाल चीज भी नहीं खा रहा, दिन भर नहीं पी रहा, दिन भर नहीं अपनी कोई शहवत पूरी कर रहा, दिन भर हलाल जराए से भी, तो उससे उसके अंदर ये एक इसको हम कहेंगे सेल्फ कंट्रोल पैदा हो जाए, अपने नफ्स को काबू में कर ले। ये गोया के इसका सबसे पहला इस रोजे की रियाजत, रोजे की मश्क के हवाले से ये उसकी हिकमत हुई कि इससे के जरिए से इंसान में सेल्फ कंट्रोल पैदा हो रहा है, जब्त नफ्स। यहां पे थोड़ी सी मैं वजाहत कर दूं, रहबानियत के अंदर आपको मालूम है कि सेल्फ एनिहिलेशन, अंग्रेजी अल्फाज जो हैं वो ज्यादा बाज लोगों के लिए वाजे होंगे, नफ्स कुशी, नफ्स को कुचल देना, खत्म कर देना, मार देना, ये रहबानियत में होता है, इस्लाम में नहीं। इस्लाम का निजाम बड़ा मुतवाजन है, इन नफ्स काले का हक्कन वन जौज काले का हक्कन वन जौर काले का हक्कन। हुजूर ने फरमाया देखो तुम्हारे नफ्स का भी तुम पर हक है, इसे मुनासिब हद तक आराम देना भी तुम्हारे जिम्मे है, इसे ग़िज़ा बहम पहुंचाना भी तुम्हारे जिम्मे है, फर्क सिर्फ क्या है हलाल से हो हराम से ना हो, इसकी शहवत को पूरा करना भी तुम्हारे जिम्मे है, फर्क सिर्फ क्या है जायज रास्ते से हो हराम से ना हो। इसका नाम ज़ब्त नफ्स है, सेल्फ एनिहिलेशन, नफ्स को कुचल देना। ये जो तपस्याएं जो हैं हिंदू साधु करते रहे हैं, और जो सबसे ज्यादा मामला जो है वो जो राहिब होते थे हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के पैरोकारों में, उन्होंने तारीख के अंदर जो मिसालें दी हैं उसका जो है अंदाजा करना मुश्किल हो जाता है कि किस दर्जे वो लोग अपने नफ्स को कुचल देते थे, जिसका कुरान मजीद में सूरह हदीद में जिक्र भी है। अक्सर लोग तो पाबंदी नहीं कर सकते थे अपने ऊपर पाबंदियां लगाने के बाद, गलत रास्तों पर भी चल पड़ते थे, लेकिन जो लोग उन पाबंदियों को निभाते थे वो किस इंतहा तक जाते थे। कभी आप जो है हिस्ट्री ऑफ क्रिश्चियन मोनेस्टिसिज्म पर जो तारीख की किताबें लिखी गई उनको पढ़ें तो अंदाजा होगा। मौलाना मौदूदी ने तफहीमुल कुरान में उसका कुछ हवाले दिए हैं, वाकई है कि रोंगटे खड़े हो जाते हैं इंसान पर कि इस दर्जे में उन्होंने अपने नफ्स को कुचला था। हमारे सूफिया के यहाँ भी बाद ऐसी रिवायात सही हैं या गलत है बयान की जाती हैं, लेकिन इस्लाम का असल मामला क्या है, तवाज़ुन, एतदाल। तुम्हारे नफ्स का भी तुम पर हक है, इन नफ्स काले का हक है, तुम्हारी बीवी का भी तुम पर हक है, वही इन जौज काले का हक है, और तुम्हारा जो भी कोई मुलाकाती आए कोई दोस्त है उसका भी जौर काले का हक हो, ज़ियारत करने के लिए कोई आया उसका भी हक है, उनके हुकूक अदा करो। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा सहाबा किराम में इस एतबार से बहुत मुमय्यस थे कि उन पर इबादत जो है इबादत गुजारी का इतना गलबा हो गया था, हर रोज़ रोज़ा रखते थे और रात को पूरी रात खड़े रहते थे। हुजूर को इतला दी गई, हुजूर ने तलब किया फौरन, आपने फरमाया या अब्दुल्ला
الم نخبر، کیا ہمیں یہ خبر نہیں دی گئی؟ انک تصوم الدہر وتقوم اللیل، کہ تو ہمیشہ رات کو کھڑا رہتا ہے نماز میں اور ہر روز روزہ رکھتا ہے. اب ظاہر بات ہے حضور کے حضور میں جھوٹ کیسے بولتے؟ ویسے بھی جھوٹ بولنے کا سوال نہیں صحابی کے لیے. تو عرض کیا، بلا یا رسول اللہ، ایسی ہے تو صحیح ہے. فرمایا لا تفعل، ہرگز ایسا مت کرو. فَإِنَّ لِنَفْسِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِزَوْرِكَ عَلَيْكَ حَقًّا، تمہارے نفس کا بھی تم پر حق ہے، روزہ رکھو بھی اور افطار بھی کرو. بہترین روزہ جو ہے وہ حضرت داؤد علیہ السلام کا تھا، ایک دن روزہ رکھتے تھے، ایک دن افطار کرتے تھے. لیکن یہ ہے کہ آپ ہفتے میں دو دن روزے حضور کے ہیں، سوموار کو اور جمعرات کو، مہینے میں تین روزے یہ ہیں، اس میں گویا کہ سنت پر عمل بھی ہو جائے گا. لیکن یہ کہ ہمیشہ روزہ رکھنا، بلکہ یہاں تک کہا گیا ما ساما من ساما الدہر، جو ہمیشہ روزہ رکھتا ہے اس نے کوئی روزہ رکھا ہی نہیں. کیا مطلب؟ یہ تو اس نے اپنی ہیبٹس بدل لی ہیں، ہیبٹس ہو گئی ہیں یہ کہ سارا دن بھر نہیں کھانا، صبح کھانا شام کو کھانا، بس یہ تو اس نے اپنی ہیبٹ بدل لی ہے، روزہ ہیبٹ بن گیا اس کا. ما ساما من ساما الدہر، جس نے ہمیشہ روزہ رکھا اس نے کوئی روزہ رکھا ہی نہیں. اس لیے کہ روزہ تو در حقیقت اس شخص پر شاخ گزرتا ہے جس کو عادت ہے دن میں کھانا کھانے کی، اس کو دن کے اندر تین کھانے کھانے کی عادت ہے، تبھی تو وہ شاخ گزرے گا. اگر وہ عادت ہی آپ نے بدلنی ہے تو ظاہر بات ہے کہ پھر روزے کی جو برکت ہے وہ تو ظاہر نہیں ہوگی. تو بہرحال اس اعتبار سے غور کیجئے کہ یہ پہلا حکم جو ہے روزے کا، لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے، اپنے نفس پر کنٹرول پیدا ہو جائے. اس کو یوں سمجھیے کہ یہ ایک بڑا منہ زور گھوڑا ہے ہمارا جو نفس ہے، ہمارا جو جسم ہے، حیوانی نظام، اس پر ہماری خودی یا ہماری انا یا ہماری ایگو یا ہمارا سیلف، یہ اس پر حکمران ہے، اس کا گھوڑے کا سوار ہے. اب اگر گھوڑا منہ زور ہے اور سوار کے قابو میں نہیں ہے تو کیا نتیجہ نکلے گا؟ اب وہ گھوڑے کے اختیار میں ہے سوار صاحب کی جان جو ہے، وہ جا کر پٹخ دے کہیں، کسی کھائی میں گرائے، کسی اور جگہ گرائے، وہ تو گویا کہ اس کے رحم و کرم پر ہے. ہاں اگر سوار تکڑا ہے اور سوار نے جو ہے گھوڑے کو قابو میں کیا ہوا ہے، اس کی رانوں میں بھی جان ہے، دبایا ہوا ہے گھوڑے کو اپنی رانوں کے درمیان، تو ظاہر بات ہے کہ اب یہ گھوڑا جو ہے بہت بڑی ایسٹ ہے اس کے لیے. اب گھوڑا ادھر جائے گا جدھر سوار لے جانا چاہے گا، سوار اپنے مقصد اپنی منزل تک پہنچے گا گھوڑے کے ذریعے سے. اور اگر برعکس ہے جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، تو وہ سوار جو ہے وہ گھوڑے کے رحم و کرم پر ہے. یہی معاملہ ہے، ہماری خودی یا ہماری انا یا ہمارا ایگو، یہ در حقیقت یہ راکب ہے اور ہمارا وجود حیوانی یہ مرکب ہے، یہ گھوڑا ہے. اگر ہم قابو یافتہ ہوں اپنے اس گھوڑے کے اوپر تو یہی جسم ہمارے لیے ایک بہت بڑا ایسٹ ہے. ہاتھوں سے نیکی کمائیں گے، پاؤں سے نیکی کمائیں گے، آنکھوں سے نیکی کمائیں گے، کانوں سے نیکی کمائیں گے، یہ ساری نیکیاں کمانے کا ذریعہ بن جائے گا. تلاوت قرآن سن رہے ہیں تو کانوں کی نیکی ہو رہی ہے، قرآن دیکھ کر پڑھ رہے ہیں تو آنکھوں کی نیکی ہو رہی ہے، یہ سارے ہمارے اعصاب، ہمارے تمام اعضاء و جوارے نیکی کا ذریعہ ہیں. لیکن اگر کہیں یہ ہمارا نفس امارا اڈ اور لیبیڈو ہم پر قابو پا لے تو پھر ہم اس کے رحم و کرم پر ہیں، پھر وہ جہاں میں جس کھائی میں چاہے گا گرا دے گا. تو اس اعتبار سے روزہ مجرد ابھی روزے کی بات ہو رہی ہے، وہ روزہ خاص طور پر کہ جس کا حکم پہلے دیا گیا تھا ایام معدودات، اس کے بارے میں اس کی حکمت، مجرد روزے کی حکمت کیا ہے؟ ضبط نفس. اسی ضبط نفس کا دوسرا نام تقویٰ ہے. آپ اپنے نفس پر قابو یافتہ ہیں اور پھر اللہ کے سامنے جھک رہے ہیں، یہ ہوئی نا اصل بات. آپ اللہ کے سامنے تو جھک رہے ہیں، اے اللہ میں تیری ہی بندگی کرتا ہوں اور کروں گا، نفس پر قابو ہے ہی نہیں، تو آپ کا یہ کہنا مہمل ہو جائے گا، نفس کا تقاضا ابھرے گا اور آپ اس کے آگے ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو جائیں گے. تو گویا کہ جو آپ نے کہا تھا ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کی پیروی کرنا، اس کو پورا کرنا، اس کا تقاضا بجا لانا آسان کام نہیں ہے. چبھی گویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا الارہ، جب میں کہتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں تو میں مجھ پر کب کب اتاری ہوتی، اس لیے کہ مجھے معلوم ہے کہ لا الہ کہنے کا مقصد کیا ہے، مطلب کیا ہے، اس کے تقاضے کیا ہیں. تو روزہ مجرد روزے کی غرض و غایت تقویٰ یا ضبط نفس یعنی سیلف کنٹرول، اور اس سیلف کنٹرول کے ساتھ اپنے پورے وجود کو اللہ کے سامنے جھکا دینا، یہ عبادت ہے. اب آئیے
اس عبادت کے لیے روزے کے لیے رمضان کا مہینہ کیوں منتخب کیا گیا؟ بالآخر پہلے تو وہ ہر مہینے کے تین دن تھے، بالآخر مستقل تا قیام قیامت اور رمضان کا مہینہ ہے، اس کی علت کیا ہے؟ ظاہر بات ہے کہ سارے 12 مہینے اللہ ہی کے ہیں، ہفتے کے سارے دن اللہ ہی کے ہیں، دنوں میں سید الایام جمعہ کا دن ہے، مہینوں میں سید الشہر، یہ جتنے مہینے ہیں ان میں سردار جو ہے مہینوں کا وہ رمضان مبارک ہے، کیوں ہے؟ اب آپ پڑھیے تیسری آیت، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، اور اس کی مزید کیا ہے تشریح؟ کہ رمضان ہی میں وہ لیلۃ القدر ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا۔ اب یہاں دو چیزیں علیحدہ علیحدہ سمجھ لیجئے، ہمیں معلوم ہے کہ قرآن حضور پر نازل ہوا 22 برس میں، 610 عیسوی سے لے کر، اس موضوع پر آج شام کو تقریر ہوگی انشاءاللہ مفصل، تعارف قرآن کے ضمن میں بعد نماز عشاء قرآن اکیڈمی کی مسجد میں، کیونکہ معلوم نہیں کہ آج چاند ہو جائے گا یا نہیں ہو جائے گا، لہذا دور ترجمہ قرآن کل سے شروع ہوگا، اور آج جو ہے تعارف قرآن اور سورہ فاتحہ کا کچھ مفہوم میں بیان کروں گا، تاکہ یہ کہ رمضان مبارک کے لیے تمہید ہو جائے، پھر اگر چاند ہو گیا تو چھوٹی چھوٹی صورتوں کے ساتھ ہم تراوی مکمل کر لیں گے، ترجمہ قرآن کے ساتھ تراوی کل سے شروع ہوگی۔ بہرحال اس ضمن میں رمضان کا چناؤ جو ہوا ہے تو یہ ترجیح بلا مرجح نہیں ہے، ایسے ہی نہیں کہ خیوں ہی اس کو ترجیح دے دی گئی، اس کی حکمت ہے، غایت ہے، علت ہے، اس کا سبب ہے، رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، اسی میں وہ لیلۃ القدر ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، اگرچہ ہم جانتے ہیں کہ حضور پر قرآن نازل ہوا ہے 22 برس میں، 610 عیسوی سے 632 تک۔ اس معمے کو کیسے حل کریں گے؟ اس کا حل کیا ہے؟ رمضان مبارک کی ایک شب مبارک لیلۃ القدر میں پورا قرآن لوح محفوظ سے دفعتن پورا کا پورا سماع دنیا، پہلا آسمان جو ہے ہمارا، اس کے اوپر نازل کر دیا گیا۔ اس کے لیے لفظ ہے انزلا، انزلا ینزل و انزالن کے معنی ہے دفعتن کسی چیز کو اتار دینا، اور نزلا ینزل و تنزیل کے معنی ہے رفتہ رفتہ درجہ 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 اتار دینا۔ اعلام، عالم یعلم اعلاماً، کسی شے کو خبردار کر دینا، بتا دینا، بس ہم نے بتا دیا، تم جانو تمہارا کام۔ تعلیم یہ ہے اس کو درجہ بدرجہ سمجھانا، اس کے دماغ میں اتارنا، دیکھنا کہ اتنی بات سمجھ گیا تو اگلی بات سمجھانا، یہ سمجھ میں آ گئی تو اگلی بات، تعلیم اس کو کہتے ہیں۔ تو انزال دفعتن اتار دینا، تنزیل رفتہ رفتہ تدریجن تھوڑا تھوڑا کر کے اتارنا۔ تو حضور پر تنزیل ہوئی ہے، فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ، جبرائیل نے اس قرآن کو تھوڑا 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 کر کے، نزلناہ تنزیلا رتلناہ ترتیلا، ہم نے تھوڑا تھوڑا کر کے اتارا ہے۔ لیکن لیلۃ القدر میں جو ماہ رمضان مبارک کی شب ہے، آخری عشرے کی، اس میں پورا قرآن اتار دیا گیا تھا لوح محفوظ سے سمائے دنیا تک۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدًى للناس وبینات من الہدیٰ والفرقان، یہ قرآن کیا ہے، کیا بنا کر نازل کیا گیا، یہ حال ہے، یہ لوگوں کے لیے، پوری نوع انسانی کے لیے ہدایت ہے، اور یہ ہدایت بینات کی شکل میں آئی، واضح تعلیمات جن میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں، از خود روشن، بینہ اسے کہتے ہیں وہ شے جو از خود روشن ہو، جس کو ہم کہتے ہیں کہ آفتاب آمد، دلیل آفتاب، جب سورج طلوع ہو گیا تو اپنے وجود پر وہ خود دلیل ہے، اسے کسی اور دلیل سے ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، از خود واضح۔ تو بینات من الہدیٰ، جو قرآن کی بنیادی ہدایت ہے، وہ بینات پر مشتمل ہے، واضح چیزیں جو انسان کے لیے، اس کی فطرت کے لیے جانی پہچانی چیزیں ہیں، یہ کوئی باہر کی چیز نہیں آ رہی ہے، اس کے قلب کی گہرائیوں کے اندر یہ سب کچھ موجود ہے، اور اس کی گواہی اس کے قلب کی گہرائیوں سے نکلتی ہے کہ ہاں، دیکھنا تقریر کی لذت کے جو اس نے کہا، میں نے یہ جانا کہ گویا یہی میرے دل میں ہے، اس نے تو میرے اپنی فطرت کی ترجمانی کی ہے۔ والفرقان، بینات من الہدیٰ والفرقان، یہ بینات کا اطلاق فرقان پر بھی ہو رہا ہے، حق و باطل کے اندر فرق کر دینے والی شے، بین صورت میں یہ حق ہے یہ باطل ہے، یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے، یہ غلط ہے یہ صحیح ہے۔ یہ ہے قرآن مجید کی عظمت کا بیان۔ ویسے تو عظمت قرآن قرآن مجید کے اندر بہت سے مقامات پر آئی ہے، اور بڑے ہی پرشکو انداز میں بھی آئی ہے،
لیکن یہ اس وقت موقع نہیں ہے اس میں جانے کا. یہاں جو قرآن کا تعارف کرایا گیا ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان, اور یہ رمضان میں نازل کیا گیا, لہذا رمضان کا مہینہ جو ہے اس عبادت کے لیے خاص اور مختص کر لیا گیا. فمن شہد منکم الشہر فلیصم, تو جو کوئی بھی تم میں سے اس مہینے کو پائے یا اس میں مقیم ہو وہ لازماً روزہ رکھے. میں بیان کر چکا ہوں یہ وجوب علی العین ہے, اس کے اندر اب اختیار نہیں ہے, لیکن یہ کہ اگر من کان منکم مریضاً او علی سفر فعدۃ من ایام اخر. اب دیکھیے یہ جو رمضان مبارک کو منتخب کیا گیا جو نزول قرآن کا مہینہ ہے, تو اس میں ایک دوہرا پروگرام رکھ دیا گیا ہے جو قرآن مجید میں تو واضح طور پر نہیں کہا گیا, اس لیے کہ اگر قرآن میں اس طور سے آ جاتا تو فرض ہو جاتا, اسے تطوعاً رکھا گیا ہے, لہذا اس کا ذکر قرآن میں نہیں ملے گا. موجود ہے کہ جب اس مہینے کو چنا ہی اس لیے گیا ہے کہ یہ نزول قرآن کا مہینہ ہے, لہذا اس کے لیے جو ہم نے پڑھا تھا وہ خطبہ, وہ اب اس کو پلٹ لیجئے. جعل اللہ صیامہ فریضۃ وقیام لیلہ تطوعا, اللہ نے اس مہینے کا روزہ رکھنا تو فرض قرار دے دیا ہے, اور اس کا قیام اللیل راتوں کو کھڑے رہنا یہ مرضی پر چھوڑ دیا ہے, جو کر سکے جو بھی ہمت کرے. ترغیب و تشویق ہے. اب دیکھیے ترغیب و تشویق کے لیے دوسری حدیث جو یہاں پر ہے, عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ قال, حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے رضی اللہ عنہ کہ انہوں نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے رمضان میں روزے رکھے ایمان کے ساتھ یقین کے ساتھ اور احتساب اللہ سے اس کے اجر کی امید میں, غفر له ما تقدم من ذنبه, اس کے پچھلے تمام گناہ معاف ہو جاتے. یہ نوٹ کیجئے کہ اس سے مراد گناہ کبیرہ نہیں ہے, گناہ صغیرہ ہے. گناہ کبیرہ کے لیے توبہ شرط ہے, گناہ صغیرہ جو ہے وہ ان چیزوں سے دھل جاتے ہیں. لیکن اب دیکھیے ومن قام رمضان ایمانا و احتسابا, اور جو کوئی کھڑا رہا رمضان میں یعنی قیام اللیل ایمان اور احتساب کے ساتھ, غفر له ما تقدم من ذنبه. اب تیسری بات, ومن قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا, اور جو کھڑا رہا قیام اللیل جس نے کیا ہے لیلۃ القدر میں ایمان اور احتساب کے ساتھ, غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق علیہ, یہ حدیث بخاری اور مسلم دونوں کی ہے. اب یہاں جو بات میں چاہتا ہوں کہ آپ پر واضح ہو جائے, اس حدیث میں دونوں چیزوں کو پیرلل لایا گیا, من قام رمضان من صام رمضان, پیرلل بالکل متوازی, ہم وزن اعتبار سے, من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. اب سوال پیدا ہوتا ہے قیام اللیل سے مراد کیا ہے. یہاں پہ میں ذرا تراویح کا جو پس منظر ہے وہ بیان کر دینا چاہتا ہوں. دیکھیے جیسا کہ ہم نے خطبے میں بھی دیکھ لیا, اللہ نے قیام اللیل جو ہے اسے فرض نہیں ٹھہرایا تتوعا, قرآن مجید میں بھی اس کا کوئی ذکر نہیں, احادیث میں اس کی تشویق و ترغیب پوری موجود ہے, ایک اور حدیث بھی ہم بعد میں پڑھیں گے اس پر. اس کا پس منظر کیا تھا کہ اس کو چھوڑ دیا گیا. اب ظاہر بات ہے مسلمانوں میں کمزور بھی ہیں, مسلمانوں میں وہ مزدوری کرنے والے بھی ہیں, روزہ تو فرض ہے ان پر, چاہے مئی کا مہینہ ہے اور گندم کاٹنی ہے روزہ تو پھر بھی رکھنا ہوگا, یہ سب کچھ ہے, لیکن یہ کہ رات کو پھر کھڑے رہنا ان کے لیے جاگنا ممکن نہیں, لہذا ان کے اوپر یہ چیز فرض نہیں. حضور نے تراویح کی نماز یا قیام اللیل نہ اسے فرض قرار دیا نہ اس کے بعد جماعت کوئی اہتمام کیا مستقل, صرف تین راتیں آپ نے جماعت کروائی ہے, اس میں آٹھ آٹھ رکعتیں آپ نے پڑھی ہیں کہ جو آپ کا معمول تھا تہجد کا وہ پڑھی, اور تہجد کے وقت ہی جماعت کرائیے. یہ ہے وہ حدیث. اس کے علاوہ کسی نماز تراویح جو ہے جو ہم پڑھتے ہیں بیس رکعتیں عشاء کے ساتھ متصل, اس کا کوئی ذکر نہ دور نبوی میں ہے نہ دور صدیق اکبر میں ہے. یہ دور حضرت عمر کی خلافت میں ہوا ہے, اور ہم نہیں کہہ سکتے کتنے سال کے بعد ہوا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا دور جو ہے وہ تو دس برس ہے, ہو سکتا ہے پانچ برس کے بعد ہوا ہو, چھ برس کے بعد ہوا ہو, بارہ ہوا ہے ان کے عہد میں. حضرت عمر ایک مرتبہ مسجد میں داخل ہوئے, مسجد نبوی میں, تو دیکھا
کہ کچھ لوگ 8-10-12 جو ہیں وہ ایک جو ہے حافظ کے پیچھے کھڑے ہوئے اور قرآن سن رہے ہیں, کچھ دوسرے کونے میں کھڑے ہیں, کچھ کہیں اور کھڑے ہیں, مختلف جماعتیں ہو رہی ہیں. تو انہوں نے سوچا کہ کیوں نہ ان سب کو ایک امام کے پیچھے جمع کر دیا جائے, اور اس کے لیے لوگوں کی سہولت کے لیے عشاء کے ساتھ متصل رکھ دیا جائے. اس لیے کہ تہجد کے وقت اٹھنا جو ہے وہ تو ہر کس و ناکس کا کام نہیں ہے, کہ عشاء کے بعد اگر تھوڑا سا اضافی وقت ہو صرف تو یہ ہر شخص کر لے گا, مزدور بھی کر لے گا. لہذا آپ نے یہ نظام تجویز فرمایا کہ عشاء کے متصلن بعد 20 رکعت نماز پڑھی جائے اور ایک امام کے پیچھے پڑھی جائے. یہ گویا کہ اجتہاد ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ, اس کو آپ نے خود بدعت بھی قرار دیا ہے, لیکن بدعت حسنہ. بدعت کس اعتبار سے؟ لغوی اعتبار سے, نئی بات, اس لیے کہ حضور کے زمانے میں نہیں تھی, تو یہ اس طریقے سے ایک نئی بات ہے. لیکن یہ بات چونکہ بہت اچھی ہے, بہت عمدہ ہے, آپ جب یہ نظام چل پڑا تو ایک دن مسجد میں آئے, دیکھا کہ بڑی بھری مسجد ہے, صحابہ کھڑے ہیں اور ایک امام کے پیچھے قرآن سن رہے ہیں. آپ نے فرمایا نعم البدعت ہذہ, یہ جو ہم نے نئی بات شروع کی ہے یہ بہت اچھی ہے, بہت عمدہ ہے. اب یہاں سے فرق واقع ہو گیا ہے. ایک تو اہل تشیع جو ہیں وہ تو ویسے ہی حضرت عمر سے بہت دشمنی رکھتے ہیں, عناد رکھتے ہیں, تو حضرت عمر کے اجتہادات سے انہیں نفرت ہے, انہیں دوری ہے, چاہے وہ کوئی سا بھی حضرت عمر کا اجتہاد ہو. ہمارے ہاں اہل حدیث حضرات بھی در حقیقت حضرت عمر یا کسی اور خلیفہ راشد کے فعل کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایگزیکٹو آرڈرز ہیں, یہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہیں. حضرت عمر نے اپنے دور میں ایک نظام قائم کیا, ان کے دور کے لیے ٹھیک تھا, یہ ہمیشہ کے لیے نہیں. ہمیشہ کے لیے وہ 8 ہی رکعتوں کے قائل ہیں, وہ تہجد والے, لیکن اس میں بہرحال انہوں نے بھی خود یہ اضافہ کیا ہے کہ وہ 8 رکعتیں وہ عشاء کے ساتھ متصل پڑھتے ہیں, تہجد کے وقت تو نہیں پڑھتے. اور حضور نے تو صرف 3 روز جو ہے وہ کرائی تھی جماعت, وہ لوگ 30 دن یا 29 دن پڑھ رہے ہیں, تو اضافہ تو انہوں نے بھی کر دیا, اس نظام میں تبدیلی تو ہو گئی. لیکن اہل سنت جو کہلاتے ہیں, ہمارے جو 4 جو ہیں, جو ہمارے مسلک ہیں, حنفی, مالکی, شافعی, حنبلی, ان کا اتفاق ہے اس پر حضرت عمر کا, کیونکہ ان کے سامنے اصول یہ ہے کہ حضور نے فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین, تم پر لازم ہے کہ میری سنت کو پکڑو مضبوطی کے ساتھ اور میرے خلفاء راشدین مہدیین جو ہیں ان کی سنت کو پکڑو. اس اصول سے یہ چاروں فقہ جو ہیں حضرت عمر کے اجتہادات جو ہیں ان کو بھی پابندی سمجھتے ہیں کہ تمام عمر کے لیے, قیامت تک کے لیے امت مسلمہ پر ان کی پیروی لازم ہے. لہذا اس میں اجماع ہے, اور یہاں تک کہ یہ سب سے آخری جو اس میں مسلک پیدا ہوا ہے زمانی اعتبار سے, سب سے پہلے مسلک جو ہے حنفی پیدا ہوا ہے, پھر مالک کی پیدا ہوا ہے, پھر شافعی پیدا ہوا ہے, اور پھر حنبلی آخری ہے. اور امام احمد ابن حنبل بہت بڑے محدث بھی ہیں, مسند احمد ابن حنبل جو ہے وہ بہت بڑی کتاب ہے, بہت اہم کتاب ہے, جامع کتاب ہے. تو ان کے ہاں بھی 20 رکعتیں ہیں, چنانچہ حرمین شریفین میں سعودی عرب میں, مکے اور مدینہ منورہ میں جو نماز تراوی ہوتی ہے اس کی 20 رکعتیں ہیں, لیکن اہل حدیث حضرات جو ہیں وہ اس 8 کے اوپر اکتفا کرتے ہیں. بہرحال یہ ایک اختلاف ہے جو میں نے اس کا پس منظر بیان کر دیا. لیکن اس 20 رکعت نماز سے ادا کرنے سے, جو کہ زیادہ سے زیادہ 50 منٹ یا 1 گھنٹہ لگتا ہے, اس سے وہ قیام اللیل کا حق ادا نہیں ہوتا. قیام اللیل کا تو کچھ اور ہی تقاضا ہے. قیام کسے کہتے ہیں؟ یہ سورہ مزمل سے واضح ہوتا ہے, یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. آدھی رات یا آدھی رات سے کچھ کم, یعنی تہائی رات یا آدھی رات سے کچھ زائد, 2/3 رات, یہ ہے قیام اللیل. چنانچہ سورہ مزمل ہی کی آخری آیت جو دوسرا رکوع مشتمل ہے جس پر, اس میں صاف کہہ دیا گیا ان ربک یعلم انک تقوم ادنی من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک. اے اللہ کے نبی, اللہ خوب واقف ہے کہ آپ بھی اور آپ کے ساتھ ایک جماعت بھی رات کو کھڑی رہتی ہے, 2/3 رات یا آدھی رات یا 1/3 رات. تو یہ سارا معاملہ جو ہے قیام اللیل کا, گویا کہ کم سے کم 1/3 رات پر اس کا اطلاق ہو سکے گا, یہ نہیں کہ 1 گھنٹے. اب کس کے ذمن میں؟ دیکھیے حدیث پڑھیے, تیسری حدیث ہے. عن عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ, یہ وہی عبداللہ ابن عمر ہے جن کی میں نے آپ کو حدیث پہلے سنائی ہے, یہ ساری رات کھڑے رہتے تھے
पूरी रात और हर रोज रोजा रखते थे, जिस पर हुजूर ने मना किया, ला तफ़अल, मत करो ऐसा। रज़ी अल्लाह अन्हुमा, ये खुद भी सहाबी हैं और इनके वालिद अम्र इब्न अल-आस भी सहाबी हैं। अन्न रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकाल, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सयामु वल कुरआनु यशफान लिल अब्द, रोजा और कुरान बंदे के हक में शफात करेंगे। यकूलु सयाम, रोजा ही अर्ज करेगा अल्लाह की जनाब में, ए रब परवरदिगार, इन्नी मनअतुहु ताम व शहवात बिन नहार, मैंने तेरे इस बंदे को दिन के दौरान खाने पीने से और अपनी शहवत का तकादा पूरा करने से रोके रखा, ये मेरी वजह से रोका रहा, तो मेरी शफात इसके हक में कबूल फरमा, फशफ़िनी फी, मेरी शफात उसके हक में कबूल फरमा। व यकूलुल कुरान, कुरान क्या कहेगा, मनअतुहु नौम बिल्लेल, मैंने इसे रात के वक्त सोने से, नींद से रोके रखा, फशफ़िनी फी, तो इसके हक में मेरी शफात कबूल फरमा। हुजूर फरमाते हैं, फयुशफ़ान, इन दोनों की शफात कबूल की जाएगी। ये है क़ियामुल लैल। ये क़ियामुल लैल सिर्फ तरावी की नमाज से जो पढ़ ली जाती है, और हमारे यहाँ तो ये है, वहाँ कम से कम ये तो था, सहाबा इकराम खड़े होते थे तो जो कारी पढ़ रहा होता था वो उनके दिल में उतरता जाता था, उसका मज़मून और मफहूम जो है उनको मालूम है, लिहाजा वो तो वो उसकी ज़बान से निकला हुआ हर लफ्ज़ उनके कल्ब की गहराइयों तक उतर रहा है। यहाँ तो ये है, पैरट लाइक हाफिज़ है, उसे खुद पता नहीं मैं क्या पढ़ रहा हूँ। अक्सर हुफाज जो है वो आलिम तो नहीं होते, और जो सुन रहे हैं उन्हें कुछ पता नहीं हमने क्या सुना है। तो ठीक है, कम से कम सवाब तो उन्हें मिलेगा कि उन्होंने वक्त निकाला है, एक घंटा ही इजाफी सही, लेकिन बहरहाल उसका वक्त तो उन्होंने निकाला है, मेहनत की है, खड़े रहे हैं, सवाब मिलेगा। लेकिन जो मकसद है वो हासिल नहीं होता। उस मकसद के हुजूर के लिए अव्वल तो क़ियामुल लैल की कम से कम मुद्दत एक तिहाई। अगर कोई शख्स फर्ज कीजिए कि उसके यहाँ कोई और इंतज़ाम नहीं है, जैसा कि हमारे यहाँ हमने इंतज़ाम किया है, बड़े बड़े शहरों में दौरा तर्जुमा कुरान, उसमें हमें 5 घंटे लग जाते, निस शब के करीब करीब जो है मुआवला हो जाता। उसमें क्या होता है कि हर 4 रकअत से पहले जो उसके अंदर पढ़ा जाना है हिस्सा कुरान का, उसका पहले हम मुताला करते हैं बैठ कर, तर्जुमा और कुछ मोटे मोटे निकात की जो है वजाहत, फिर खड़े हो गए और कारी साहब के पीछे 4 रकअतों के अंदर वो 4 रुकू या जितने भी हैं पढ़ लिए, सुन लिए, फिर बैठ गए 4 के बाद, फिर अगली 4 रकअतों के अंदर जो कुछ पढ़ा जाने वाला है उसका तर्जुमा, उसकी तफहीम हो गई, फिर खड़े हो गए, फिर सुन लिया। इस तरीके से 5-6 घंटे में तरावी ख़त्म हुई, तो तरावी भी हो गई, हज़रत उमर के इज्तिहाद पर अमल भी हो गया, 20 तरावी हो गई, लेकिन यह है कि उसके साथ जो असल गर्ज़ो ग़ायत है क़ियामुल लैल की, वो भी हासिल हो गई। ये हमने 17 साल पहले शुरू किया था या 18 साल पहले, और वो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से अब चल रहा है, बड़े बड़े शहरों में हो रहा है, लाहौर में जिन मकामात पर हो रहा है वो ताज़ा जो निदाए खिलाफत है उसके अंदर आप उसकी फहरिस्त देख लें, कराची में तो उससे गालिबन 3 गुना मकामात के ऊपर वो काम हो रहा है, और दूसरे शहरों में भी हो रहा है। तो इससे दर हकीकत वो गर्ज़ो ग़ायत, वो हिकमत जो है पूरी होती है कि ये दोनों चीज़ें पैरलल हैं। मन सामा रमज़ान ईमानम व इहतिसाबन गुफिरा लहू मा तक़द्दमा मिन ज़म्बिही, वमन काम रमज़ान ईमानम व इहतिसाबन गुफिरा लहू मा तक़द्दमा मिन ज़म्बिही, तो सियाम और क़याम जो है इन दोनों का हक अदा हो जाता है। तो ये है शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरान हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फमन शहिदा मिनकुम अश-शहर फलयसुम ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون। अब जो आखिरी लफ्ज है लअल्लकुम तशकुरून, अब उसकी वजाहत समझिए। और रमजान के ये दो प्रोग्राम जब पैरेलल हो जाएंगे, जब दोनों की पाबंदी की जाएगी, तो उसका हासिल क्या है? इस बात को समझने के लिए सबसे पहले आप इसको समझिए कि जिसे हम खुद ही कह रहे थे, जिसे हम सेल्फ कह रहे थे, अपनी अना को मजबूत करना, सेल्फ कंट्रोल, ईगो जो है वो पूरी तरह काबू याफ्ता हो इड और लिबिडो पर, असल में उसे मुराद क्या है? इस पर मैंने तफसील से बहस की है अजमत सौम नामी अपने किताबचे में। वैसे ये है कि वो मुश्किल है, ज़रा फलसफियाना उसका अंदाज़ है, लेकिन यह है कि वही बातें आसान अल्फाज में, जो दूसरा किताब चाहे अजमत सयाम व क़याम रमज़ान मुबारक, वो आसान है।
اگرچہ یہ دونوں بہت ہی محدود تعداد میں ہمارے پاس ہیں، لیکن یہ کہ میں نے ذکر کر دیا، جو حضرات لینا چاہیں وہ لے لیں. لیکن یہ ہے کہ اس میں اصل پس منظر کیا ہے. دیکھیے، ہمارا جو وجود ہے انسان کا، یہ کمپوزٹ ہے، مرکب ہے. ہمارے دو وجود ہیں جو جوڑ دیے گئے ہیں. کیسے جوڑ دیے گئے ہم نہیں جانتے، لیکن ہے دو وجود. ایک وجود حیوانی ہے، ہر، میں نے عرض کیا تھا پہلے، ہر انسان ایک حیوان بھی ہے مکمل، سارے حیوانی تقاضے ہمارے اندر بھی ہیں. لیکن حیوان اور انسان میں بنیادی فرق یہ ہے کہ انسان کا جو اصل وجود ہے وہ روحانی ہے. اس روحانی وجود کی وجہ سے انسان کا وہ مقام ہوا کہ تمام فرشتوں کو اس کو سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. فرشتوں سے کہہ دیا گیا تھا کہ میں ایک بشر پیدا کرنے والا ہوں مٹی سے، جب میں اسے پیدا کر لوں اور اس کی ناک پلک سوار دوں، نوک پلک درست کر دوں، تو پھر اس کے سامنے، اور اس میں اپنی روح میں سے پھونک دوں، تو گر پڑنا اس کے سامنے سجدے میں. حیوان انسان اور انسان روحانی، یہ دونوں مل کر اب آدم بنے ہیں. نمبر دو، اس حیوان انسان کا وجود زمین سے ہے، مٹی سے پیدا کی، مٹی سے، گارے سے، تین ان لازب سے، چپ چکانے والے گارے سے، وہ جس میں کہ بدبو پیدا ہو جائے، یہ ساری باتیں کہی گئی ہیں. اور سائنس بھی کہتی ہے مٹی سے پیدا ہوئے. کیسے پیدا ہوئے اس میں اختلاف ہے، لیکن یہ کہ ہے مٹی ہماری اوریجن، قرآن بھی کہتا ہے اور سائنس بھی کہتی ہے. اور ہمارے وجود کو جب وہ تھک جائے، مزمحل ہو جائے، اس کی انرجی کم ہو جائے، تو اس کے لیے جو غذا ہے، جو تقویت ہے، وہ بھی ساری زمین سے آ رہی ہے. آپ نے پھل کھائے، آپ نے گندم کھائی، آپ نے چاول، کہاں سے آ رہے ہیں؟ اچھا، بکری کا گوشت کھایا تو بکری کا گوشت کس چیز سے بنا ہے؟ اس نے گھاس کھائی ہے، اس نے پتے کھائے ہیں، وہیں سے تو بنا ہے نا. الٹیمیٹ سورس آپ کے وجود حیوانی کے لیے جو آ رہی ہے وہ زمین ہے. وجود روحانی کو بھی تقویت کی ضرورت ہے، وہ بھی مزمحل ہوتی ہے، کمزور ہو جاتی ہے، خاص طور پر جبکہ وجود حیوانی کا اس پر غلبہ ہو جائے، تب تو یوں سمجھیے کہ وہ بالکل بے ہوش ہو کر موت کے قریب پہنچ جاتی ہے. اس کی تقویت، اس کی غذا وہیں سے آئی ہے جہاں سے روح آئی ہے، وہ کلام ربانی ہے، روح ربانی. نفخت فیہ من روحی، من روحی، من روحی، میں پھونک دوں اس میں اپنی روح میں سے. روح کا تعلق ذات باری تعالیٰ کے ساتھ ہے. اسی طرح کلام ربانی کہاں سے آیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے پاس سے آیا ہے. یہ اس کی تقویت کا ذریعہ ہے. اب عام حالات میں کیا ہوتا ہے؟ ہمارا یہ وجود حیوانی چھایا ہوا ہے ہمارے وجود کے اوپر، بیچاری روح جو ہے دبی رہتی ہے، پسی رہتی ہے. اگر خدا نے خواستہ ہم گناہ گار بھی ہیں، گناہ پر گناہ کا ارتکاب کر رہے ہیں، تو وہ روح جو ہے وہ قلب کے آئینے شیشے کے اندر ہے. فیہا مصباح، المصباح فی زجاجہ، الزجاجہ تو کانہا کوکب دری. قلب جو ہے شیشے کے مانند ہے، جس کے اندر روح کا چراغ جل رہا ہے. اب اگر یہ اوپر جو شیشہ ہے اس پر دھواں آ گیا، لالٹین کی چمنی پر دھواں آ گیا، تو روشنی باہر تو نہیں آئے گی. اگر انسان گناہ کرتا ہے تو قلب پر رین، زنگ آ جاتا ہے، یا حضور نے فرمایا ایک داغ لگ جاتا ہے. اور گناہ کرتا ہے اور داغ لگتا ہے، اور گناہ کرتا ہے اور داغ، یہاں تک کہ بالآخر پورا قلب سیاہ ہو جاتا ہے. اب وہ روح اندر بند ہو گئی، وہ دفن ہو گئی. اس کے لیے اب ضروری ہے کہ اب ایک پروگرام ایسا دیا جائے جو ریورس ہو جائے. دن میں روزہ رکھواؤ تاکہ وہ جو اینیمل انسٹنکٹس ہے وہ دبے، تو جب یہ وزن جو ہے اس کے اوپر کم ہوگا تو کچھ سائی آف ریلیف اسے ملے گی. جیسے بے ہوش آدمی پڑا ہے، اسے کوئی ہلکا سا ہوش آ رہا ہے، آپ نے پانی کے کچھ چھینٹے دیے، اس کے بعد آپ نے رات کو کھڑے ہو کر قرآن کے انوار کو اتارا، بارش برس رہی ہے روح انسانی کے اوپر، قلب روحانی، قلب انسانی کے اوپر، جس میں کہ وہ روح جو ہے وہ دفن ہے، وہ زندہ ہوگی اثر نو، ہوش میں آئے گی. اور ہوش میں آئے گی تو دو کام ہوں گے، ایک تو اسے قرآن کی عظمت کا احساس ہوگا، یہ قرآن میری حیات تازہ کا ذریعہ بنا ہے، میں دب گئی تھی، میں پس گئی تھی، میں بے ہوش تھی، میں نیم مردہ تھی، اس قرآن کی بارش نے، یہ ترشح جو ہوا ہے مجھ پر،
اس نے مجھے حیات تازہ عطا فرمائی. یہ جو قدر کا احساس ہوگا قرآن کا, لعلکم تشکرون, تاکہ تم قرآن کی عظمت سے واقف ہو جاؤ. ایک انسان بھوک کی وجہ سے اس کا شوگر لیول اتنا گر گیا کہ بے ہوش پڑا ہوا, اب ظاہر بات ہے کہ آپ اسے کچھ پانی کے چھینٹے دیں گے تو کچھ ہوش میں آئے, پھر غذا دیں گے تو اب وہ پوری توانائی پر آئے گا, تو معلوم ہوگا اسے اس غذا کی کیا قدر و قیمت ہے. اگر آپ کو بھوک ہی نہیں لگتی تو غذا بے معنی شے ہے, پیاس ہی نہ لگے تو آپ کو کیا معلوم کہ اس پانی کے اندر کتنی بڑی عظمت ہے, یہ میرے لیے کتنا بڑا انعام و احسان ہے اللہ کا. وہ تو پیاس پر, جان پر بنی ہوئی ہو, اور پیاس اس وقت آپ کو ایک گھونٹ پانی کوئی دے دے تو آپ کو معلوم ہوگا دنیا و مافیا سے بڑھ کر ہے یہ ایک گھونٹ پانی جو مجھے ملا ہے. اسی طرح جب روح دبی ہوئی تھی حیوانی وجود کے بوجھ تلے, جبکہ وہ نیم خابیدہ یا نیم بے ہوش یا بالکل بے ہوش تھی, وہ دن میں تو روزہ رکھ کر اس پر سے حیوانی وجود کا وزن کم کیا گیا, اسے ایک ریلیف ملی. رات کو قرآن مجید کے انوار و برکات اس میں جذب کیے گئے تو اس کو پوری توانائی حاصل ہوئی. اس پوری توانائی کا پہلا نتیجہ تشکر, قرآن کا شکر. الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل لہ عوجا, پھر وہ قلب کی گہرائیوں سے نکلے گا, سارا شکر اس اللہ کے لیے جس نے اپنے بندے پر صلی اللہ علیہ وسلم کتاب نازل کی اور اس میں کوئی کجی نہیں رکھی, کسی طرح کی ایش پیش نہیں. یا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نصیرا, بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے پر فرقان نازل فرمایا تاکہ وہ تمام جہان والوں کے لیے نذیر اور خبردار کرنے والا بن جائے. یہ قرآن کی عظمت کا احساس, اور ظاہر بات ہے جس قدر کسی نعمت کی قدر و قیمت کا احساس ہوگا اسی قدر تو آپ شکر ادا کریں گے. اگر آپ نے کسی بچے کے ہاتھ پر ہیرا رکھ دیا, اسے کیا پتا یہ ہیرا کس بلا کا نام ہوتا ہے, وہ سمجھے گا کانچ کا ٹکڑا ہے. لیکن اگر کوئی واقعتاً کوئی جوہر شناس ہو, جوہری ہو, اس کو آپ ہیرا دیں گے تو اسے معلوم ہے کہ مجھے کیا چیز دی گئی ہے. اس کے اندر جو شکر پیدا ہوگا وہ اس بچے کے اندر تو نہیں پیدا ہو سکتا جسے معلوم ہی نہیں. تو قرآن مجید کی اصل عظمت سے انسان واقف کب ہوگا, جبکہ اس کے ذریعے سے اس کی روح کو ایک حیات تازہ مل جائے اور اس طرح وہ پروگرام ریورس ہو جائے جو عام طور پر چل رہا تھا, ساری توجہ اپنے جسم پر, اس کے تقاضوں پر. جسم میں تھوڑی سی پھنسی نکل آئی ہے, بھاگ رہے دوڑ رہے اس کے علاج کے لیے. کوئی اور مرض لاحق ہو گیا ہے, بھاگ رہے ہیں دوڑ رہے ہیں اس کے علاج کے لیے, بڑی بڑی فیسیں بھی دے رہے ہیں, ساری جسم کی پرواہ ہے نا. روزانہ نہا رہے ہیں اور اچھے سے اچھا صابن لا کر نہا رہے ہیں, وہ جسم کی پرواہ ہے نا, اس کی دیکھ بھال ہے, روح کی طرف توجہ ہی نہیں. یہ ہے وہ بات جو کہی گئی ہے سورہ حشر میں, اور جسے علامہ اقبال نے پھر اپنے فلسفہ خودی کی اساس اور سورس قرار دیا ہے. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, دیکھو اے مسلمانوں ان لوگوں کے مانند نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں اپنے آپ سے غافل کر دیا, اور یہی لوگ فاسق و فاجر ہیں. یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ انسان اپنے آپ سے کہاں غافل ہوتا ہے, کہاں اپنے وجود حیوانی سے غافل ہوتا ہے, کیا بھوک لگتی ہے تو وہ ادھر ادھر منہ نہیں مارتا, غذا کو حاصل کرنے کے لیے کوشش نہیں کرتا, پیاس لگتی ہے تو کیا پانی یا کوئی اور مشروب تلاش نہیں کرتا, کوئی بیماری لاحق ہوتی ہے تو کیا اس کے علاج کی طرف توجہ نہیں کرتا, اسے آرام کی حاجت ہوتی ہے تو آرام نہیں لیتا. اپنے اس وجود سے تو غافل نہیں, کون سے وجود سے غافل ہوا ہے, وہ روحانی وجود سے غافل ہے, بھول گیا کہ میرے اندر روحانی وجود بھی ہے اور اس کا تعلق ذات باری تعالیٰ کے ساتھ ہے. اس نے سمجھا کہ میں بس حیوان ہوں, نرا حیوان ہوں, اپنے اس وجود کی اصل حقیقت ہی سے بے خبر غافل. چنانچہ آج کے دور کا سب سے بڑا المیہ کیا ہے, ڈارون کے نظریے کے جو اثرات پیدا ہوئے ہماری معاشرت پر, ہماری سوچ پر, ہمارے فکر پر, ہمارے فلسفے پر, ہماری سوشولوجی پر, وہ کیا ہے کہ ہم بھی نرے حیوان ہیں. اللہ اللہ خیر صلی اللہ, یہ سب سے بڑی محرومی ہے اس دور کی کہ انسان اپنے اصل شرف سے خود ہی مستعفی ہو گیا, ہمارا کوئی وجود ہے ہی نہیں روحانی وغیرہ, روح کسے کہتے ہیں ہم نہیں جانتے, بس یہ جسم ہے. ہم اللہ کو نہیں جانتے, کون ہے کون نہیں ہے, ہوگا ہم تو اس کائنات کو جانتے ہیں, ہم روح وہ سے واقف نہیں, ہم تو اپنے جسم کو واقف, آخرت واخرت سے ہم تو اب ہمیں کچھ پتہ نہیں, شاید ہو شاید نہ ہو کچھ پتہ نہیں, لیکن یہ زندگی تو ہے اسے ہم جانتے ہیں. یہ ہے آج کے انسان کا سب سے بڑا المیہ, اور یہ ہے ماس سکیل کے اوپر ارتداد, ذہنی طور پر مرتد ہو چکے ہیں انسانوں کی عظیم اکثریت مرتد ہو چکی ہے.
یہ ہے در حقیقت کہ روزہ جو ہے اس پروگرام کو آ کر ریورس کرتا ہے. دن میں کھانے پینے جنسی تقاضے پر پابندی, وہ وجود حیوانی کا وزن کچھ کم ہوا, روح جو دبی ہوئی تھی یا سسک رہی تھی یا بے ہوش تھی یعنی مردہ تھی, اسے کچھ ریلیف ملا. اب اس کے اوپر قرآن مجید کے تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب, گرہ کشاہ نہ راضی نہ صاحب کشاف, ہمارے دلوں کے اوپر بارش ہو رہی ہو انوار قرآنی کی. وہ ظاہر بات ہے کہ بغیر سمجھے تو نہیں ہوگی بارش, وہ تو آپ کو سمجھ رہے ہوں گے تو بارش ہوگی, ورنہ تو یہ ہے کہ ٹھیک ہے میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں آپ کو ثواب تو ملے گا, لیکن یہ ہے کہ وہ اصل مقصد قرآن کی عظمت کا قلب کی گہرائیوں سے اعتراف جو ہے اور اس پر اللہ کا شکر تو ادا ہوگا لعلکم تشکرون, جبکہ قرآن مجید جو ہے آپ کے قلب کے اوپر نازل ہے, اس کا مفہوم نازل ہے. اچھا, اس کا دوسرا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ جب وہ روح جو ہے وہ ہوش میں آئے گی, اس کو حیات تازہ مل گئی, وہ اپنے اصل مرکز اور منبع اور سرچشمہ کی طرف جو ہے متوجہ ہوگی. عربی زبان کا ایک مقولہ ہے, کل شیء یرجع الی اصلہ, ہر شے اپنی اصل جڑ کی طرف جو ہے لوٹتی ہے. ہمارا وجود حیوانی زمین سے زمینی کی طرف لوٹتا ہے, یعنی مرنے کے بعد زمینی میں چلا جائے گا, اور نمبر دو دنیا میں بھی زمینی خواہشات زمینی تمنائیں آرزوئیں وہ ہیں. ولکنہ اخلد الی الارض, جیسے کہ سورہ وہ کہا گیا ہے بلعام بن باورہ کے بارے میں سورہ عراف میں, وہ تو زمین ہی کی طرف دھنستا چلا گیا. ہماری روح کا منبع اور سرچشمہ ذات باری تعالیٰ ہے, وہ امر رب ہے, لہذا فوراً انسان اپنے رب کی طرف متوجہ ہوتا ہے. یہ اللہ کی طرف متوجہ ہو جانا اور پھر اس سے ہم کلام ہونا اور اس سے دعا کرنا, یہ ہے روزے کا اصل مقصد. جب صیام اور قیام رمضان مبارک کا دوہرا پروگرام ہوگا تو روح انسانی یا انسان کا حیوانی وجود اپنے مرکز کی طرف مائل پرواز تھا. حسن اس کو کہہ لیجئے, اپنے مرکز کی طرف مائل پرواز ہے روح, ہر شے اپنی اصل کی طرف لوٹتی ہے, لہذا یہ اللہ کی طرف متوجہ ہوگی. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونے کا معاملہ دنیا میں رہا ہے کہ لوگ کہیں جنگلوں میں جا کر تپسیاں کر کے غاروں میں بیٹھ کے بڑی بڑی ریاضتیں کر کے کیا چاہتے تھے, مجھ کو ہے تیری جستجو مجھ کو تیری تلاش ہے, خالق میرے کہاں ہے تو مجھ کو تیری تلاش ہے. میں نے یہ نظم جو ہے تقریباً 6 سال جو ہے ہر روز صبح ہمارا جو ہائی اسکول تھا اس میں جو صبح پریئر ہوتی تھی لوگ سب جمع ہوتے تھے پورا اسکول جو ہے اس کے ہمارے طلبا, تو یہ نظم جو ہے پڑھی جاتی تھی, مجھ کو ہے تیری جستجو مجھ کو تیری تلاش ہے, خالق میرے کہاں ہے تو مجھ کو تیری تلاش ہے. روح انسانی چاہتی ہے اللہ کا تقرب, اللہ کے قریب ہونا, اللہ سے رشتہ استوار کرنا. یہ وجود حیوانی حائل ہے اس کے راستے میں, یہ حیات دنیاوی اس کے لیے پنجرا بن گئی ہے, اس روح کے لیے یہ ایک ادر حقیقت ایک قید خانہ ہے. جیسے کہ حضور نے فرمایا کہ دنیا سجن المومن بجنت الکافر, مومن کے حق میں یہ دنیا قید خانہ ہے, اس کی روح جو ہے یہاں آ کر اس جسد حیوانی کے اندر جو ہے وہ دفن ہو گئی ہے, قید خانہ ہے, اس پنجرے میں بند ہو گئی ہے. تو لیکن وہ کافر کے لیے یہی باغ و بہار ہے, یہی پر عیش کرنے ہیں, یہی پر بدے لوٹنے ہیں. تو اس سے در حقیقت ریلیف ملتا ہے تو انسان متوجہ ہوتا ہے اللہ کی طرف اور دعا کرتا ہے, اللہ سے ہم کلام ہوتا ہے. یہ ہے در حقیقت روزے اور رمضان کا جو دوسرا نتیجہ نکلتا ہے اور بلند ترین نتیجہ ہے, اس کا ذکر ہے آیت نمبر 4 میں. اور یہ کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو قرآن مجید میں نظم کے بہت قائل ہیں, لیکن میں حیران ہوں کہ اس نظم کے اندر اس کے ربط اور رشتے کو وہ تلاش کرنے سے قاصر رہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, جب روح بیدار ہو جائے گی اسے حیات تازہ ملے گی تو اے نبی میرے بندے جب آپ سے پوچھیں میرے بارے میں, وہ میرا تقرب چاہتے ہیں میرا قرب چاہتے ہیں, وہ چاہتے ہیں مجھ سے ہم کلام ہونا, وہ چاہتے ہیں کہ مجھے ان کے ساتھ ان کو میرے ساتھ ایک نسبت مل جائے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, انہیں بتا دیجیے میں قریب ہی ہوں میں دور نہیں ہوں. اور آیا ہے سورہ قاف میں نحن اقرب الیہ من حبل الورید,
जो शह रग है इंसान की, उससे भी ज्यादा करीब हूं मैं उससे। नोट कीजिए कैसे, उसकी रूह का ताल्लुक मेरी जात के साथ है बराह रास्त। इसकी मिसाल भी मैं दे चुका हूं कई अपनी किताबों के अंदर। अजमत सौम नामी किताब जब पढ़ेंगे जो हजरात भी समझ सके पूरी तरह उसको, उसके अंदर ये बात बयान हुई। और इसीलिए देखिए हदीस आखिरी पढ़ लीजिए कि हुजूर ने करार दिया है कि रोजा जो है तमाम इबादात के अंदर एक बिल्कुल मुनफरिद शान का हामिल है। वहां नबी हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और ये मुत्तफ़क़ुन अलैह रिवायत है बुखारी और मुस्लिम दोनों की। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل, इसे हदीस कुदसी कहते हैं। हुजूर ने फरमाया कि अल्लाह फरमाता है, तो ये हदीस भी हो गई कि हुजूर ने हमें बताई, और हदीस कुदसी हो गई कि अल्लाह का कौल है जो हुजूर नकल कर रहे हैं। कुरान मजीद वही जली है, ये वही खफी है, लेकिन ये आम हदीसों के मुकाबले में इसका मर्तबा और मकाम बहुत बुलंद है कि हुजूर फरमा रहे कि अल्लाह फरमाता है। यकूल अल्लाह अज़्ज़ा व जल कुल्लु अमल इब्ने आदम लहू, इब्ने आदम का हर अमल हर नेकी उसके अपने लिए अपने फायदे के लिए, इल्ला सौम सिवाय रोजे के, फइन्नहू ली व अना अज्ज़ी बिही या उज्ज़ा बिही, ये मेरे लिए है और मैं खुद ही उसकी बदला दूंगा या मैं खुद ही उसका बदला हूं। ये दोनों तर्जुमे। अज़मत सौम में मैंने तफसील से बहस की है कि वैसे तो नमाज भी अल्लाह के लिए, अकीम सलात अल ज़िक्री, हज किस लिए है, लिल्लाहि अला नास हज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला, अल्लाह के लिए। ज़कात किसके लिए, अल्लाह के नाम पर दी जा रही है, अल्लाह के लिए दी जा रही है। सौम में बात क्या है, सौम में असल चीज मलहूस क्या है, रूह इंसानी को ताज़ा करना, जिंदा करना, उसकी हयात ताज़ा का बंदोबस्त करना, और रूह का ताल्लुक ज़ाते बारी तआला के साथ। इस ताल्लुक की मिसाल यूं समझिए जैसे हमें मालूम है सूरज का फासला हमसे कितना है, करोड़ा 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 मील, लेकिन सूरज की किरण जो वहां से चलकर यहां तक पहुंची है, क्या उसका ताल्लुक सूरज से मुनक़ते है? सूरज के साथ तो ताल्लुक कायम है। इसी तरह रूह इंसानी ज़ात बारी ताला से बहुत दूर आकर कह लीजिए हमारे वजूद के अंदर आ गई, हमारे कल्ब के अंदर मुतमक्किन हो गई, लेकिन क्या उसका ताल्लुक अल्लाह की जात से मुनक़ते है? नहीं। लेकिन ये रूह ही अगर मुजमइल हो गई तो ताल्लुक मुनक़ते हो जाएगा, इसलिए कि इस रूह के अंदर ही जान नहीं रही। ये रूह ताज़ा होगी तो इसका ताल्लुक अल्लाह की जात के साथ असर नौस्तवार हो जाएगा, इसलिए ये कहा ये मेरे लिए, इल्ला सौम फइन्नहु ली, ये मेरे लिए, वअना अज्ज़ी बिही या उज्ज़ा बिही, मैं खुद ही उसका बदला दूंगा या खुद ही उसकी जजा हूं, खुद ही उसकी जजा हूं। अल्लाह के उस बंदे का ताल्लुक मेरे साथ ऐसा कायम हो जाएगा कि गोया कि उसे मैं मिल गया, और मेरा ये मिल जाना ही दर हकीकत इंसानियत की मेराज है। और दुआ के बारे में जान लीजिए कि हुजूर ने फरमाया अद्दुआ मुखुल इबादा, दुआ जो है इबादत का असल जौहर है, लुबे लुबाब है, और यह भी कहा अद्दुआ हुवल इबादा, दुआ ही असल इबादत है, दुआ ही असल इबादत, दुआ जो है वो रूह है इसकी। और अल्लामा इकबाल ने अपने लेक्चर्स में जो ये खुतबा रखा है इस मौजू के लिए, मीनिंग ऑफ प्रेयर इन इस्लाम, बड़ा अजीम है, उसने जो नक्शा खींचा है कि ये प्रेयर क्या है, अनाए सगीर, ये ईगो मेरा, मेरी अना, मेरी खुदी, अनाए सगीर, अनाए कबीर के रूबरू आती है, अनाए कबीर अल्लाह, इन्नी अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अना, ये अना अनाए कबीर अल्लाह की अना, वो अजीम अना, और ये छोटी सी महदूद सी अना, तू है मोहित बेकरां, मैं हूं जरा सी आप जू, या मुझे हम किनार कर या मुझे बेकिनार कर। इकबाल ने पता नहीं किस जगह किस कैफियत में डूब कर यह शेर कहा है, ऐ अल्लाह तू तो एक ऐसे समंदर के मानिंद है कि जिसका किनारा ही नहीं, और मैं छोटी सी एक पानी की एक छोटी सी नदी हूँ, आबजू हूँ छोटी सी, अब क्या शक्ल है, या तो मुझे अपने आप में मिला ले ताकि मैं भी नापैदा किनार हो जाऊँ। दरियाए सिंध का पानी जब समंदर में गिर जाता तो समंदर ही बन जाता, और या फिर मुझे भी बेकिनार कर दे, मेरी वस्तु मेरी वजूद को भी इतनी वसत दे दे कि कोई किनारा ना रहे। अब ये क्या उसने समझा क्या कहा,
لیکن میں نے وہی انائے کبیر انائے صغیر. ایک ہے نماز ہم پڑھ لیتے ہیں, آپ نے سارا پڑھ لیا, سارا تعدیل ارکان بھی کر لی, لیکن اگر آپ کا اللہ کے ساتھ ڈائریکٹ کمیونین اور ڈائریکٹ کمیونیکیشن قائم نہیں ہوا تو نماز, جس کو کہ کہا گیا کہ الصلاۃ معراج المومنین, جو قرب حضور کو حاصل ہوا معراج میں, وہ ایک بندہ مومن دنیا میں رہتے ہوئے حاصل کر سکتا ہے نماز میں, اگر اس کی روح جو ہے واقعتاً ہم کا نام ہو رہی ہو الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اہدنا الصراط المستقیم ایاک نعبد و ایاک, اگر ہم واقعتاً ایسے کہہ رہے ہوں کہ ہمیں احساس ہو کہ ہم اللہ کے حضور میں حاضر ہیں اور عرض کر رہے ہیں, سجدہ کریں تو حدیث میں آتا ہے کہ ایسے محسوس ہو کہ گویا کہ میں نے اپنا سر اللہ کے قدموں میں رکھ دیا ہے, یہ ہے نماز. اب جو گفتگو ہو رہی ہے یہ ہم کلامی ہے, الصلاۃ معراج المومنین, اہل ایمان کے حق میں یہ نماز جو ہے یہ معراج کے درجے میں. لیکن اس یہ نماز کیسے نصیب ہوگی اگر روح سوئی ہوئی ہے, دبی ہوئی ہے, پسی ہوئی ہے, مزمحل ہے یا مردہ ہے, یہ نماز کیسے حاصل ہوگی؟ چاہے آپ پانچوں وقت کی نماز پڑھ رہے ہوں, چاہے آپ نے ہیبٹ بنا لیا ہو نماز کو, چاہے خوش بھی ہو گیا ہو, لیکن یہ کہ جب تک وہ روح بیدار نہ ہو, جب تک ہم کلامی نہ ہو. افلاق سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر, اٹھتے ہیں حجاب آخر, کرتے ہیں خطاب آخر, جب تک یہ نہ ہو. جیسے کہ میں ایک حدیث قدسی انشاءاللہ آج سناؤں گا سورہ فاتحہ کے ضمن میں, کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جب کھڑا ہو کر انسان جب کہتا انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا, دائیں بائیں سے بالکل اپنا تعلق کاٹ کر میں نے اپنا رخ کر لیا ہے اس اللہ کی طرف جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا. اب یہ توجہ, توجہ وجہت, اگر یہ تو ہے چہرہ تو ہم نے کر دیا خانہ کعبہ کی طرف, اندر سے ہماری روح متوجہ نہیں ہوئی, وہ سوئی پڑی ہوئی, اسے پتہ ہی کچھ نہیں کہ کیا ہو رہا ہے, تو اس صورت میں وہ کیا ہے؟ ظاہری بات تو پوری ہو گئی, نماز کا ثواب ہو جائے گا, فرض کی ادائیگی کا ثواب مل جائے گا, لیکن وہ اصل نماز تو حاصل نہیں ہوتی. یہ ہے وہ بات کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, اے نبی جب میرے بندوں کی روحیں بیدار ہو جائیں, توانا ہو جائیں, حیات تازہ سے وہ ہم کنار ہو جائیں, اور پھر وہ میرے بارے میں پوچھیں, وہ میرا تقرب حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو آپ سے پوچھیں تو کہیے میں قریب ہوں. اجیب و دعوت الداعی اذا دعان, یہ ہے وہ دعا, میں ہر پکارنے والے کی پکار, ہر دعا کرنے والے کی دعا کو سنتا ہوں, قبول کرتا ہوں, جواب دیتا ہوں جہاں کہیں بھی مجھے پکارے. اذا دعان, اس میں در حقیقت وہ مفہوم آ گیا ہے دیئر اینڈ دین, ویئر ایور, آپ اپنے گھر میں ہو کر پکاریں اللہ کو, آپ بستر پر لیٹے ہوئے پکاریں اللہ کو. لذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم, ہاں ٹھیک ہے بعض مقامات بعض اوقات قبول دعا کے لیے زیادہ سازگار ہیں, حرم میں جا کر دعا مانگی جائے, اور منا میں عرفات میں خاص طور پر, جبل رحمت پر خاص طور پر, ملتزم جو ہے کعبے کا اس پر خاص طور پر, وہ ایام بھی ہیں خاص, لیکن یہ نہیں ہے کہ بقیہ دنوں میں آپ کے اور اللہ کے درمیان کو بڑا فاصلہ ہے. یہ سارا دنیا میں مشرکانہ نظاموں نے تصور پیدا کیا, اللہ تو دور ہے دور ہے دور ہے دور ہے, پاک ہے پاک ہے پاک, تم ناپاک ہو ناپاک ہو ناپاک ہو, اور تم تو بڑی پستی میں پڑے ہو, تم اللہ سے براہ راست ہم کلام نہیں ہو سکتے. کوئی درمیانی چاہیے, کوئی لنکس چاہیے, کوئی پجاری ہوگا, کوئی پروہت ہوگا, کوئی پنڈت ہوگا, کوئی پیر ہوگا, کوئی پادری ہوگا, کوئی پوپ ہوگا, اس کے ذریعے سے تم اللہ سے ہم کلام ہو, خود نہیں. اور جب ذریعے بیچ میں آ گئے تو ان کی مٹھی گرم کرو, ان کی چاپلوسی کرو, ان کو بھی جو ہے چادریں چڑھاؤ, ان کو نذرانے پیش کرو. یہ ہے بدترین ایکسپلائٹیشن جو مذہب کے ذریعے سے نوع انسانی کی ہوئی ہے. یہ دو ایکسپلائٹیشن دنیا میں ہوئی ہے تاریخ انسانی میں, ایک بادشاہوں کی طرف سے خراج دو ہمیں, محنت تم کرو گے کھیت میں, آدھا حصہ ہمارے پاس آئے گا, ہم عیش کریں گے, ہم سٹینڈنگ آرمیز رکھیں گے تاکہ ذرا تم بغاوت کرو تو تمہارا سر کچل دیا جائے. یہ ایکسپلائٹیشن بدترین, مانگنے والا گدا ہے, صدقہ مانگے یا خراج. دوسری طرف ہم بادشاہ ہیں, ہم چندر بنسی سورج بنسی خاندان ہیں, ہم راجپوت ہیں, حکومت کرنا ہمارا حق ہے, اور یہ پنڈت پروہت جو ہے وہ بھی کہیں گے کہ ٹھیک ہے, نصف لی و نصف لک وہذا قوم جاہلون, یہ عوام جو ہے ان کا خون چوسو,
ہمیں یہ نذرانے پیش کریں, بتوں کو آ کے چڑھاوے چڑھائیں اور تمہیں خراج دیں اور ٹیکس دیں. دے آر ٹو بی ایکسپلائٹڈ, ایکسپلائٹ ہو رہا. اسلام نے آ کر دونوں کا خاتمہ کیا, کوئی ملوکیت نہیں. زکوٰۃ ہے تو غربا کے لیے, بادشاہ کے لیے نہیں ہے, یہ تو غربا کے لیے, لہذا کوئی ٹیکس نہیں. نمبر دو, اللہ سے ہم کلام ہونے کے لیے کسی دربان, کسی جو ہے پہرے دار کی مٹھی گرم کرنے کی ضرورت نہیں. جب چاہو ہم کلام ہو جاؤ, دل کے آئینے میں ہے تصویر یار, جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی. یہ تو تم ہماری طرف متوجہ نہیں ہوتے, ہم تو ہر وقت کہتے ہیں, ہر شب کو آخری لمحات جو ہیں, آخری جو گھنٹے ہیں رات کے, سمائے دنیا تک ہم نزول فرما لیتے ہیں تمہارے لیے. اور پکارنے والا پکارتا ہے, حل بالمستغفرین فاغفر اللہ, ہے کوئی استغفار کرنے والا کہ میں اسے بخش دوں؟ حل من سائلین فاعطیہ, ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں؟ تم ہی سوئے رہتے ہو, الٹا غفیل رہتے ہو, تمہیں ہماری طرف توجہ نہیں ہے. اگر ہماری طرف متوجہ ہو جاؤ تو جیسے کہ اقبال نے کہا کہ میں, میرے لیے یہ دربان جو ہے پیران کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو. کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہے پردے؟ اور یہ میں نے کئی مرتبہ بیان کیا ہے, ہمارے ہاں وہ پی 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 جو جماعت بنی تھی ایک, اب اس میں دو پیئیں اور ایڈ ہو گئی ہیں, پی پی پی, پھر وہ پیٹریٹ, اور اس سے آئے اپنی پہلے پارلیمنٹیرین کی پی آ گئی اور پھر پیٹریٹ کی آ گئی, پانچ پیز ہو گئی. اسی طرح گنتی ہے ہندوستان میں, پنڈت, پروہت اور پجاری, تین پے تو یہاں تھی, پیر ایران کا پیر, اور پوپ اور پادری, یہ سب پے سے شروع ہوتے ہیں الفاظ, اور یہ سب در حقیقت جو ہیں شروع ہونے والے الفاظ, یہ در حقیقت انسانوں کی بدترین ایکسپلائٹیشن کا ذریعہ. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي. ہاں ایک تقاضا ہے, لیکن اس سے پہلے یہ بات سمجھ لیجئے, میں اس آیت کو میگنا کارٹا جسے کہا جاتا ہے حقوق انسانی کا سب سے بڑا چارٹر, میں اس سے کہیں بڑا چارٹر قرار دیتا ہوں. کہ اللہ کہتا ہے مجھ سے ہم کلام ہونے کے لیے کسی واسطے کی, کسی وسیلے کی کوئی حاجت نہیں, جب چاہو مجھ سے ہم کلام ہو جائے. ہاں ایک شرط ہے, فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي, چاہیے کہ وہ میری بات بھی قبول کریں, میرے احکام کو تسلیم کریں, میرے فرامین کان سے کھول کر سنیں, ان پر دل سے عمل کریں. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي, یہ ون وے ٹریفک نہیں ہوگا کہ ہم تمہاری دعائیں قبول کریں اور تم ہماری باتوں سے پہلو تو ہی کرو, سنی انسنی کر دو, یہ نہیں ہوگا. یہ ایک ٹو وے تعلق ہے, جسے آج کل کہا جاتا بائی لیٹرل تعلق ہے. بائی لیٹرل تعلق ہے اللہ اور بندے کے درمیان, بندہ توبہ کرتا ہے معاصی سے, اللہ تعالیٰ بھی اس کے لیے بھی لفظ تواب ہے, وہ بھی اپنی رحمت کے ساتھ دوبارہ متوجہ ہو جاتا ہے. تم اللہ کو یاد کرو, فذکرونی اذکرکم, مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا. ان تنصر اللہ ینصرکم, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. یہ ہے دو طرفہ معاملہ. اسی طریقے سے تم چاہتے ہو کہ میں تمہاری دعائیں قبول کروں, اجیب و دعوت الداعی اذا دعان, میں ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں جب اور جہاں, ویئر اینڈ وین وہ مجھے پکارے. لیکن لازم ہے فلیستجیبوا لی, وہ بھی میرا کہنا مانے, میرے فرامین کو کھلے کانوں سنے اور تہے دل سے اس پر عمل کرے. ولیومنوا بی, اور مجھ پر ایمان پختہ رکھے, یقین اس کے ساتھ مجھے پکارے. لعلہم یرشدون, اب یہ سب سے بڑا لفظ آ گیا, تاکہ انہیں رشد حاصل ہو جائے. رشد, فوز, فلاح, رشد, یہ کئی الفاظ ہیں. فوز, فائز, فلاح, مفلحون, رشد, راشدون, اور یہ لفظ استعمال ہوا صحابہ کرام کے لیے سورہ حجرات میں, اولئک هم الراشدون. تو گویا کہ یہ بلند ترین منزل ہے انسان کے لیے, اگر اس کا یہ تعلق اللہ کے ساتھ قائم ہو, دعا کا, ہم کلام ہونے کا رشتہ اس کا قبول ہو, مجھ مل جائے. اب آخری بات نوٹ کیجئے, آخری آیت جو ہے اس رکوع کی, بظاہر اس کا تعلق نہ روزے سے نہ رمضان سے, عقل حلال, عقل حرام سے روکا گیا ہے. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ, اور دیکھو اپنے مال آپس میں باطل طریقوں سے مت کھاؤ.
وَتُدْرُو بِهَا إِلَى الْحُكَامِ, اور نہ ہی اپنے مالوں کے ذریعے سے حکام تک پہنچو. لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ, کہ تم لوگوں میں سے کسی کا مال گناہ کے ساتھ ناجائز طور سے ہڑپ کر جاؤ, رشوت دے کر اور اپنے حق میں کوئی غلط فیصلہ کروا لو. وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ, جانتے بوجھتے یہ کام نہ کرو. بظاہر تو نہ روزے سے تعلق ہے نہ رمضان سے, پھر اس رکوع میں کیسے آ گئے؟ بڑا گہرا تعلق ہے, اول و آخر کا تعلق ہے. پہلی آیت میں مجرد رمضان روزے کی جو فضیلت بیان کی گئی تھی یا حکمت غایت کیا تھی, تقویٰ. یہ تقویٰ کا معیار ہے. تقویٰ جو ہے ظواہر کی بنیاد پر نہیں ہے, اگرچہ ظاہر بات ہے کہ ظواہر بھی دین کا حصہ ہے. حضور کی سیوضہ قطع اختیار کرنا یقیناً ایک نیکی کا کام ہے, ہر چیز میں حضور کے نقش قدم پر چلنا, لیکن یہ ظواہر پر نہیں ہے تقویٰ. تقویٰ دل میں ہو. التقویٰ ہا ہونا, التقویٰ ہا ہونا, التقویٰ ہا, تین مرتبہ حضور نے اپنے سینہ مبارک اور قلب مبارک کی طرف اشارہ کر کے فرمایا تقویٰ یہاں ہوتا ہے, تقویٰ یہاں. جب یہاں ہوگا تو پورے وجود میں سرایت کر جائے گا. لیکن اس میں اہم ترین بات کیا ہے؟ اکل حلال, جو مشکل ترین کام ہے. حرام کا لقمہ نہ آئے, ورنہ جیسے کہ کہا گیا ہے دعا کے بہترین مقام پر پہنچ گئے ہو, حرم کعبہ, کعبہ کے ملتزم کے ساتھ چمٹے ہوئے ہو اور دعائیں کر رہے ہو, اب اس سے زیادہ دعا کی قبولیت کا کون سا وقت ہوگا؟ یا آپ کھڑے ہو گئے جبل رحمت کے اوپر سب سے اونچے مقام پر جا کر اور آپ نے دو گھنٹے سے ہاتھ اٹھائے ہوئے اللہ اے اللہ یا رب یا رب, لیکن حضور نے فرمایا کہ ایسے بہت سے لوگ ہیں, رجل یطیل السفر اشقت اغبرا, ایک شخص ہے سفر کی وجہ سے بہت لمبا سفر کر کے دربادہ تھکا بادہ ہے اور اس کا وہ احرام جو ہے وہ بھی میلا کچیلا ہو چکا ہے. ظاہر بات ہے آج کی بات نہیں ہو رہی ہے, جبکہ آپ چار گھنٹے میں تو پہنچ گئے جدہ اور پھر دو گھنٹے میں مکہ پہنچ گئے اور جا کر پھر دو گھنٹے میں آپ نے جو ہے عمرہ کیا اور بات چھٹی, احرام کھل گیا. تو اس میں کہاں وہ احرام میلا ہوگا اور کہاں آپ کا بیل کچیل ہوگا اور کہاں آپ کے جسموں سے جو ہے پسینوں کی بو آئے گی؟ نہیں. لیکن جو یہ سب کرتے تھے اور پھر کعبے سے ملتزم سے چمٹ کر دعا کرتے تھے یا رب یمد یدہ الی السماء, وہ ہاتھ اٹھاتا ہے آسمان کی طرف یا رب وانہ یستجاب لذلک, اور اس شخص کی دعا کیسے قبول ہو؟ مطعمہ حرام, اس کے پیٹ میں جو غذا پڑی ہوئی ہے وہ حرام سے ہے. ملبسہ حرام, اس کا لباس جو اس نے پہنا ہوا ہے چاہے وہ احرام ہی ہے وہ حرام کے پیسے سے کمایا گیا تھا. وغذیہ بالحرام, اور اس کا پورا جسم جو ہے جس غذا سے یہ تن و توش تیار ہوا ہے وہ حرام کی غذا. ایسے آدمی کی دعا وہاں پہنچ کر بھی قبول نہیں ہوتی. لہذا تقویٰ کا اصل معیار عقل حلال, روزی حلال کی. اگر یہ نہیں ہے تو آپ نے متقیوں کی شکل بنا لی اور بہت ہی آپ نے اپنے ظاہر کو جو ہے بہت آراستہ پیراستہ کر لیا سنت رسول سے, لیکن اللہ کی نگاہوں میں اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوگی جب تک کہ آپ کا رزق حلال کا نہ. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.